عبد لرجلين دبره احدهما ثم حرره الاخر مليا او عكسا اي حرره احدهما ثم دبره الاخر اعتق المدبر او استسعى فيهما اي في المسالتين او ضمن شريكه في الاولى فقط. صورت مسئلہ یہ مولانا، دو آدمیوں کا ایک مشترکہ غلام ہے بھائی، مشترکہ نصف ایک کا ہے نصف دوسرے کا، ایک نے اپنے حصے کو مدبر بنا دیا بھائی اور دوسرے نے اپنے حصے کو آزاد کر دیا. پہلے نے کیا کیا بھائی؟ مدبر بنایا. دوسرے نے کیا کیا؟ آزاد کیا. اس حال میں کہ آزاد کرنے والا مالدار ہے بھائی، آزاد کرنے والا مالدار ہے. ایک صورت، پہلے نے کیا کیا؟ مدبر. دوسرے نے کیا کیا؟ اور وہ کیا ہے؟ مالدار. دوسری صورت اس کا عکس کر لیں، پہلے نے آزاد کیا اور دوسرے نے مدبر بنایا، دو مسئلے ہو گئے بھائی. تو یاد رکھو، پہلی صورت کے اندر جب پہلے نے کیا بنایا تھا؟ مدبر، اور ثانی نے کیا کیا تھا؟ آزاد کیا تھا بھائی. اچھا، تو اس کے اندر پہلے کو اختیار ہے، پہلے نے کیا بنایا تھا اپنے حصے کو، دوسرے نے کیا کر دیا؟ آزاد کر دیا. جب دوسرے نے آزاد کر دیا تو پہلے والے کو اختیار ہے کہ وہ چاہے تو اپنے حصے کو بھی آزاد کر دے، چاہے تو غلام کو کہے جاؤ بھائی کما کر لاؤ، کیونکہ اس کا حصہ بھی تو فاسد ہوا، اس نے تو اپنے حصے کو مدبر بنایا تھا لیکن دوسرے نے اس کو کیا کر دیا؟ آزاد. جب آزاد کر دیا تو اب یہ غلام کس کی طرح؟ آزاد کی طرح ہو گیا. نصف ہے ابھی بھی اس کا مدبر مولانا، لیکن کس کی طرح ہو گیا؟ یعنی اب اس سے خدمت وغیرہ نہیں لے سکتا. تو پہلے والا آدمی جس نے مدبر بنایا تھا اس کا حصہ فاسد ہو گیا، جب اس کا حصہ فاسد ہو گیا تو اس کو اختیار ہے، چاہے تو اپنے حصے کو بھی کیا کر دے؟ آزاد کر دے، چاہے تو کیا کرے؟ غلام سے کہے کہ جاؤ اور اپنے پیسے کا نصف قیمت کیا کرو؟ کما کر لا کر مجھے دو اور پورے کیا ہو جاؤ؟ آزاد ہو جاؤ. یا چاہے تو اپنے شریک سے اس کا زمان لے لے نصف قیمت کا بھائی. کیا کرے؟ صورت بھائی دوسرے نے آزاد کیا نا، اس نے اس کے حصے کو فاسد کیا تھا، تو لہٰذا یہ اس سے بھی کیا کر سکتا ہے؟ زمان لے سکتا ہے، کیونکہ وہ خوشحال ہے مولانا، دولت مند ہے، مالدار ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ کیا صورت ہے؟ ایک آدمی نے اپنے غلام کو کیا کیا؟ اپنے حصے کو مدبر بنایا، دوسرے نے کیا کیا؟ اس کو آزاد کر دیا بھائی. تو لہذا اس صورت کے اندر اول کا حصہ، ثانی نے جب آزاد کیا تو اول کا حصہ جو مدبر تھا وہ بھی فاسد ہو گیا، اب یہ اس سے خدمت وغیرہ نہیں لے سکتا، تو لہذا اب اس کو اختیار ہے تین باتوں میں سے، جس کو چاہے پسند کر لے، چاہے تو اپنے حصے کو بھی کیا کر دے؟ آزاد کر دے بھائی، تو پورا غلام آزاد ہو جائے گا. یا چاہے تو کیا کرے؟ غلام کو کہے کہ جا کر میرے حصے کے پیسے لے آؤ اور کیا ہو جاؤ؟ آزاد ہو جاؤ بھائی. اور چاہے تو کیا کرے؟ جس دوسرے ساتھی جس نے آزاد کیا تھا اس سے ضمان لے لے، کیونکہ اس کی وجہ سے اس کا حصہ کیا ہوا ہے؟ فاسد. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ کون سی صورت تھی؟ جب پہلے نے غلام اپنے حصے کو کیا بنایا تھا اور دوسرے نے کیا بنا کیا تھا؟ آزاد. اس کا عکس کر لو، پہلا اپنے حصے کو کر دیتا ہے آزاد اور ثانی اپنے حصے کو کیا بنا دیتا ہے؟ مدبر. تو اس صورت کے اندر ثانی کو صرف دو چیزوں کا اختیار ہے، پہلے نے کیا ہے آزاد، دوسرے نے کیا کیا؟ مدبر بنایا. تو دوسرے کا حصہ پہلے کے آزاد کرنے کی وجہ سے فاسد ہو گیا، جب ایک نے آزاد غلام آزاد کر دیا تو اس کا حصہ بھی کیا ہوا؟ فاسد. پھر اس نے اپنے غلام کو کیا بنا دیا؟ اپنے حصے کو مدبر بنا دیا. آپ بھائی یہ چاہے تو اپنے حصے کو بھی آزاد کر دے، اور چاہے تو غلام کو کیا کہے؟ جاؤ اپنے آدھے پیسے کما کر لاؤ اور آزاد ہو جاؤ، لیکن اپنے ساتھی کو اول کو اس سے زمان نہیں لے سکتا بھائی، جس نے آزاد کیا تھا اس سے زمان کیوں نہیں لے سکتا؟ زمان کہتے ہیں اس لیے
کی زمان بھی لے سکتا تھا، لیکن اس نے خود ہی اپنے حصے کو مدبر بنا دیا. جب مدبر بنا دیا تو اس نے خود ہی اپنے جو زمان کا حق تھا اس کو کیا کر دیا، ختم کر دیا، ابھی اس سے زمان نہیں لے سکتا. تو اس کو بھی تینوں اختیار تھے مولانا، اول نے آزاد کیا تھا تو ثانی کو تینوں اختیار تھے، وہ چاہے تو کیا کرتا، قیمت لے لیتا، چاہے تو غلام کو آزاد کر دیتا، چاہے تو غلام سے سعی کرواتا کہ جاؤ اپنے آدھے پیسے کما کر لاؤ، میں پھر تم کیا ہو جاؤ گے آزاد، اور چاہے تو اول سے کیا لے لیتا، زمان لے لیتا. لیکن جب اس نے خود مدبر بنا دیا تو آپ پہلے سے زمان نہیں لے سکتا، البتہ دو چیزوں کا اسے اختیار ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ تو معلوم ہوا دونوں مسئلوں میں، چاہے پہلے آزاد کرے اور دوسرا کیا کرے، مدبر بنائے، اور یا پہلا کیا کرے، مدبر بنائے، اور ثانی کیا کرے، آزاد کرے، دونوں صورتوں میں ایک نے آزاد کیا ہے دوسرے کو حق ہوتا ہے دو چیزوں کا. کتنی چیزوں کا؟ یا تو اس کو آزاد کر دے یا کیا کروائے، غلام سے سائل کروائے. لیکن وہ صورت جس میں پہلے نے مدبر بنایا تھا اور دوسرے نے آزاد کیا تھا، اس میں جو جس نے آزاد نہیں کیا بھائی، جس نے مدبر بنایا تھا، اس کو اختیار ہے ایک تیسری چیز کا بھی کہ وہ اپنے شریک سے زمان بھی لے لے. صورت سمجھ میں آگئے بھائی؟ تو دو صورتیں مسئلہ ہیں، ایک میں تین چیزوں کا اختیار ہے اور ایک میں دو چیزوں، تو یعنی دو کا اختیار تو دونوں میں ہے اور ایک کا اختیار صرف ایک مسئلے میں ہے. صورت سمجھ میں آگئے؟ دیکھیں یہ کہہ عبد الرجلین، ایک غلام تھا دو آدمیوں کا بھائی، دبرہ احدہما، اچھا عبد الرجلین ایسا غلام جو دو آدمیوں کا ہے، دبرہ احدہما، اس کو مدبر بنا دیا ایک نے دونوں میں سے، ثم حررہ الآخر، پھر دوسرے نے کیا کیا، اس کو اپنے حصے کو آزاد کر دیا، ملین، اس حال میں کہ وہ مالدار تھا. ملی کس کو کہتے ہیں بھائی؟ ملعون کہتے ہیں مالدار کو، ملعون. تو دوسرے نے اس کو آزاد کیا بھائی، اس لیے صورت سمجھ میں آئی، مالدار کی قید اس لیے لگائی کہ مالدار ہونے کی صورت میں زمان لے سکتا ہے، اگر مالدار نہ ہو پھر تو زمان نہیں لے سکتا، وہ کہاں سے زمان دے گا. تو اس صورت میں غلام ہی کیا کرے گا، اپنے پیسے کما کر لا کر دے گا. تو کہتے ہیں ایک ایسا غلام جو دو آدمیوں کا تھا، ان میں دو میں سے ایک نے پہلے اس کو مدبر بنا دیا، پھر دوسرے نے اس کو آزاد کر دیا، او عکسن، یا اس کا عکس تھا. کیا معنی عکس تھا؟ یعنی پہلے نے آزاد کیا اور دوسرے نے مدبر. دیکھیں خود بتلا رہے ہیں، عکس یہ ہے کہ حررہ احدہما، ایک نے ان دونوں میں سے آزاد کر دیا، ثم مدبرہ الآخر، پھر دوسرے نے مدبر بنا دیا، تو اعتق المدبرہ، تو اختیار ہے دوسرے کو، ایک نے آزاد کیا دوسرے کو. بھئی دونوں صورتوں میں بھئی ایک نے آزاد کیا یا نہیں بھئی، چاہے پہلے ایک صورت میں پہلے آزادی ہے، دوسرے میں پہلے ایک صورت میں پہلا آدمی آزاد کرتا ہے، دوسری صورت میں دوسرا آزاد کرتا ہے. تو دونوں میں جو آزاد کرنے والا ہے اس کا جو شریک ہے، آزاد کرنے والے کا شریک ہے، اسے اختیار ہے. اعتق المدبر، وہ چاہے تو اس کو کیا بنا دے، اپنے مدبر کو آزاد کر دے، او استسعى فیہما، او استسعى، یا اس سے کیا کرے، سعی طلب کرے، فیہما ای فی المسلتین، ان دونوں مسئلوں میں، ان دونوں کا اختیار ہے بھئی، آزاد کرنے والے کے شریک کو ان دونوں چیزوں کا اختیار ہے. او ضمن شریکہ فی الاولی فقط، یا تیسری صورت یہ کہ ضامن بنا دے اپنے شریک کو، لیکن یہ کون سی صورت میں ہے، فی الاولی، پہلی صورت میں فقط. صورت سمجھ میں آگئی؟ اعلم ان فی المسألة الاولى، جان لے تو کہ پہلے مسئلے میں، اذا دبرہ الاول، جب پہلے مالک نے اس کو مدبر بنا دیا بھائی، فلسان الاعتاق بھائی، اول نے کیا کیا، مدبر بنایا، تو دوسرے کو کیا حق ہے، الاعتاق او التضمین او الاستعصاء، تینوں چیزوں کا اختیار ہے، آزاد بھی کر سکتا ہے، دوسرے کو ضامن بھی بنا سکتا ہے، او الاستعصاء، غلام سے سعی بھی طلب کر سکتا ہے. عند ابی حنیفہ رحمۃ اللہ، امام صاحب کے نزدیک، فاذا اعتق الثانی،
جب دوسرے نے بھی کیا کر دیا اسے، پہلے نے تو کیا بنایا تھا؟ مدبر. توجہ ہے ادھر دیکھو بھائی، پہلے نے کیا بنایا؟ مدبر. تو دوسرے کو تینوں چیزوں کا اختیار تھا، جب اس نے مدبر بنایا تو دوسرے کا حصہ بھی فاسد ہو گیا، جب فاسد ہو گیا تو اس کو اختیار ہے کیا کرے، چاہے تو اپنے حصے کو آزاد کرے، چاہے تو کیا کرے دوسرے سے زمان لے لے، چاہے تو غلام سے صحیح. لیکن پہلے نے جو مدبر بنایا تھا، دوسرے نے ان تینوں میں سے کون سی صورت کو اختیار کیا؟ پہلے نے کیا بنایا تھا غلام کو؟ مدبر. اور اس صورت میں اس کو کتنی چیزوں کا اختیار تھا؟ تین. کیا کیا؟ آزاد کرے یا زمان لے لے یا صحیح طلب کروائے. اس نے کون سی صورت اختیار کی؟ آزاد کر دی. بھائی پہلے نے مدبر بنایا تھا، ثانی نے اپنے حصے کو آزاد کیا تھا یا نہیں؟ تو اس نے آزادی والی صورت اختیار کر لی، اس نے اپنے حصے کو، جب اس نے اپنے حصے کو آزاد کر دیا. اچھا تو کہتے ہیں فیضا اعتق الثانی، جب ثانی نے آزاد کر دیا، لم یبق له ولایت التضمین والاستثناء، تو اب مولانا اس کو ضامن بنانے کی اور صحیح طلب کرنے کی ولایت اس کے لیے باقی نہ رہی. اپنے حصے کو کیا کر دیا اس نے؟ آزاد کر دیا. تو سمجھ میں آیا بھائی، تین صورتیں تھیں دوسرے کے لیے، اعتاق، تضمین، استثناء. کون سی صورت اختیار کر لی؟ اعتاق. جب اعتاق والی صورت اختیار کر لی، اب باقی دو صورتیں اس کے لیے باقی رہیں نہیں، وہ بھی ختم ہو گئی بھائی. ایک کو اس نے اختیار کر لیا، ثم بالاعتاق افسد نصیب المدبری، پھر اس نے اپنے شریک مدبر کے حصے کو کیا کر دیا بھائی؟ جب اس نے تو بنایا تھا مدبر، اس نے کیا کر دیا اپنے حصے کو؟ آج جب آزاد کر دیا تو ثانی کے مدبر سے تو خدمت لی جاتی ہے، لیکن جب اس نے اس کو آزاد کر دیا تو اب اس کا حصہ فاسد ہوا، یہ اس سے خدمت وغیرہ نہیں لے سکتا. تو اس ثانی نے اول کے حصے کو فاسد کر دیا، اور اول کون تھا؟ مدبر تھا، مدبر بنانے والا. غلام تھا مدبر، اور وہ شریک کون تھا؟ مدبر. تو اس نے مدبر کے حصے کو فاسد کر دیا، اس آزاد کرنے والے نے مدبر جس نے تدبیر کی تھی اس کے حصے کو یہ مانا. ثم بالاعتاق، پھر اعتاق کی وجہ سے مولانا افسد نصیب المدبری، اس نے فاسد کر دیا ہے مدبر شریک کا حصہ. فلہو، تو اس کو اب اختیار ہے، اس کو اب وہی تینوں اختیار اس کو مل گئے. فَلَهُ أَن يُعْتِقَ أَوْ يَسْتَسْعَى أَوْ يُضَمِّنَ، تو اس کو اختیار ہے کہ وہ آزاد کرے اس کو، یا اس غلام سے سعی طلب کرے، او يُضَمِّنَ، یا اسے کیا کرے، آزاد کرنے والے سے کو ضامن بنا دے. کتنا ضامن بھائی؟ قیمتہ، اس غلام کی قیمت کا، مدبرن، اس حال میں کہ وہ کیا ہو؟ مدبر بھائی. اس نے ہاں بھائی، اس نے اپنے حصے کو پہلے کیا بنا دیا؟ مدبر. دوسرے نے کیا کر دیا؟ آزاد. تو یہ پہلا ثانی سے کیا لے لے گا؟ زمان لے سکتا ہے. کون سا زمان لے سکتا ہے؟ مدبر والا، جبکہ غلام مدبر ہو بھائی. وقد مرہ، اور میں نے آپ کو کل بتلایا تھا، مدبر ایک عام غلام کی قیمت ہے، ایک مکاتب کی قیمت ہے، ایک مدبر کی قیمت ہے. مکاتب کی قیمت کتنی ہوتی ہے عام غلام سے؟ نصف ہوتی ہے. اور مدبر کی قیمت کتنی ہوتی ہے؟ دو ثلث ہوتی ہے. کتنی ہوتی ہے؟ یہی بات یہ بھی بتلانے لگے ہیں. وقد مر فی باب عتق الباز، اور باز کے آزاد کر دینے، عتق الباز یعنی باز کے آزاد کر دینے والے باب میں یہ بات گزر چکی ہے، من کتاب الاعتاق، کتاب الاعتاق میں سے، کہ ان قیمت المدبر ثلثا قیمت القنی، کہ مدبر کی جو قیمت ہوتی ہے ثلثانی، نون اضافت سے گر گیا، یہ دو ثلث ہوتی ہے عام غلام کی قیمت کا. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وَإِذَا ضَمَّنَهُ، اچھا بھائی ضامن بنا دے گا، کیا بنا دے گا؟ ضامن بنا سکتا ہے یا نہیں؟ اول نے کیا بنایا تھا اپنے حصے کو؟ ثانی نے کیا کر دیا؟ آزاد. تو اول اس کو کیا کر سکتا ہے؟ جب اس سے ضمان لے لے گا تو کیا وہ اس کا مالک بن گیا؟ غلام ہے. پہلے نے اپنے حصے کو کیا بنایا؟ مدبر. دوسرے نے آزاد کر دیا. اب پہلے آدھا غلام ہے آزاد، آدھا غلام ہے پہلے کا مدبر، یہ پہلے کا حصہ بھی چونکہ فاسد، یہ پہلا دوسرے سے کیا لے لیتا ہے؟ زمان. تو کیا زمان لینے سے اب اس کا حصہ جو مدبر تھا وہ اس کا مالک وہ دوسرا بن جائے گا یا نہیں بنے گا؟ کہتے ہیں یہ دوسرا مالک نہیں بنے گا،
کیوں نہیں بنے گا؟ اس لیے کہ یہ غلام مدبر ہے اور مدبر انتقال ملک کو قبول نہیں کرتا، ایک ملک سے دوسری ملک کی طرف یہ منتقل نہیں. آپ پڑھ چکے ہیں مدبر کو بیچنا وغیرہ بھی جائز نہیں ہے بھائی. تو یہ معنی ہے وَإِذَا ضَمَّنَهُ، جب یہ اول ضامن بنا دے ثانی کو تو لا يتملکه، تو ثانی اس کا مالک نہیں بنے گا جب ضمان دے دے گا. لِأَنَّهُ لَا يَنْتَقِلُ مِن مِلْكٍ إِلَى مِلْكٍ، اس لیے کہ مدبر جو ہے منتقل نہیں ہوتا ایک ملک سے دوسرے ملک کی طرف. وَأَمَّا، یہ تو تھی پہلی صورت. پہلی صورت میں پہلے شخص نے کیا کیا تھا اور ثانی نے کیا کیا تھا، اب اس کا عکس تھا. وَأَمَّا فِي الْمَسْأَلَةِ الثَّانِيَةِ، باقی مسئلہ ثانیہ کے اندر، اِذَا أَعْتَقَ الْأَوَّلُ، مسئلہ ثانیہ میں پہلے نے کیا کیا ہے، الثانی نے کیا کیا ہے، مدبر. تو کہتے ہیں اِذَا أَعْتَقَ الْأَوَّلُ، جب پہلے نے کیا کر دیا، آزاد کر دیا اپنے حصے کو. فَلِلْآخَرِ الْخِيَارَاتُ الثَّلَاثُ، تو دوسرے کے لیے کتنے اختیارات آ گئے، کتنی چیزوں میں اختیار آ گیا، تین چیزوں میں، انہیں تین چیزوں میں دوسرے کے لیے اختیار آ گیا. اچھا، فَلِلْآخِرِ الْخِيَارَاتُ الثَّلَاثُ عِنْدَهُ، تو دوسرے کے لیے مولانا تینوں اختیارات ہیں جب اعتاق پایا گیا. فَإِذَا دَبَّرَهُ، لیکن جب اس نے کیا کر دیا اپنے حصے کو، مدبر بنا دیا. لَمْ يَبْقَ لَهُ وِلَایَتُ التَّزْمِينَ، تو اب اس کو ضامن بنانے کی ولایت باقی نہیں رہی. بَلْ بَقِيَ لَهُ وِلَایَتُ الْإِعْتَاقِ اَوِ الْاِسْتِسْعَاءِ، اب تو صرف اس کے لیے کیا باقی ہے، آزاد کرنے کی یا سعی طلب کرنے کی ولایت. صورت سمجھ میں آگئی؟ تو دیکھو اس مسئلے، دوسانی مسئلے میں صرف دو چیزوں کا اختیار ہے. کیوں دو کا اختیار ہے؟ کیونکہ اس میں بھی تین کا اختیار تھا. پہلے نے اپنے حصے کو کیا کر دیا، آزاد کیا. جب آزاد کیا تو دوسرے کا حصہ فاسد ہوا، جب دوسرے کا حصہ فاسد ہو تو اسے اختیار ہے، چاہے تو غلام کو کیا کر دے، اپنے حصے کو آزاد کر دے، چاہے تو غلام سے سعی طلب کروائے، چاہے تو اپنے ساتھی کو ضامن بنا دے. لیکن اس نے خود کیا کر دیا، اپنے حصے کو مدبر بنا دیا. جب مدبر بنا دیا تو اب پہلے سے ضمان نہیں لے سکتا. ہاں دو چیزیں رہ گئیں باقی، آزاد بھی کر سکتا ہے اور اسے سعی بھی کروا سکتا ہے. تو کہتے ہیں فولایت الاعتاق او الاستصاع ثابتۃ فی المسئلتین، تو مولانا اعتاق اور استصاع کی یہ جو ولایت ہے یہ تو ثابت ہے دونوں مسئلوں میں. والتضمین یختص بالاولى، والتضمین آئی ولایت التضمینی، اور تضمین کی ضامن بنانے کی جو ولایت ہے، یختص بالاولى، یہ کس کے ساتھ خاص ہے، پہلے مسئلے کے ساتھ. یہ تو تھا امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وعندہما، اور صاحبین رحمہ اللہ کے نزدیک. اذا دبر، پہلی صورت میں کیا کیا تھا، پہلے نے مدبر بنایا تھا. تو اذا دبرہ احدہما، جب ایک نے اس کو مدبر بنا دیا. فاعتاق الاخر باطل، بعد میں دوسرے نے کیا کیا تھا، آزاد. کہتے ہیں ثانی کا اعتاق باطل ہے. جب پہلے نے مدبر بنا دیا، فَإِعْتَاقُ الْآخَرِ بَاطِلٌ، دوسرے کا اعتاق کیا ہوا، باطل. کیوں؟ لِأَنَّ التَّدْبِيرَ لَا يَتَجَزَّى عِنْدَهُمَا، اس لیے کہ تدبیر میں تقسیم نہیں ہوتی. امام صاحب کے نزدیک تدبیر میں تقسیم ہو سکتی ہے، ان کے نزدیک تدبیر میں تقسیم. تو جب ایک نے اس کو مدبر بنایا تو وہ سارا کا سارا کیا بن گیا، مدبر بھئے. ایک پہلے کے لیے سارا مدبر بن گیا، پہلے کے لیے. تو ثانی کا اب اس میں حصہ باقی ہی نہیں رہا، لہذا وہ اس کو مدبر، وہ اس کو آزاد بھی نہیں کر. یہی بات بتلانے لگیں، دیکھئے اذا دبرہ احدہما، جب ایک نے مدبر بنا دیا. فاعتاق الاخر باطل، دوسرے کا اعتاق باطل ہے مولانا. لئن التدبیر لا يتجزا عندہما، اس لیے کہ تدبیر جو ہے وہ تقسیم نہیں ہوتی صاحبین کی نزدیک. فیملک نصیب صاحبہ، تو پہلا جو ہے جس نے کیا کیا تھا، مدبر بنایا تھا بھئی، وہ مالک بن گیا. نصیب صاحبی ہی، اپنے ساتھی کے حصے کا بھی. بتدبیری، کس کی وجہ سے، مدبر بنانے کی وجہ سے. والتضمین نصف قیمتی ہی، اور ضامن بنائے جانے کی وجہ سے اس کی نصف قیمت کا. بھئی دیکھو پہلے نے کیا کیا، پہلے نے کیا کیا بھئی، جب پہلے نے مدبر بنایا تو آدھا مدبر ہوا یا سارا مدبر ہو گیا، سارا. جب سارا مدبر ہو گیا تو پہلے کا دوسرے کا بھی تو حصہ تھا، تو لہذا اب دوسرا کیا کر لے گا،
اسے نصف قیمت کا ضامن بنا دے گا پہلے کو مولانا، کیا بنا دے گا؟ تو لہذا پہلا غلام کا مالک بن گیا تدبیر کی وجہ سے، اور ثانی کو نصف قیمت کا ضمان دینے کی وجہ سے، سمجھ میں آیا؟ ایک کو اس نے مدبر بنایا اور دوسرے کے حصے کا اسے کیا دے دیا؟ ضمان دے دیا، یہی بات کر رہے ہیں. تو یہ مالک بن گیا اپنے ساتھی کے حصے کا تدبیر مدبر بنانے کی وجہ سے، اور تضمین نصف قیمتی ہی، اور ضامن بننے کی بنائے جانے کی وجہ سے کتنے کا ضامن؟ نصف قیمتی ہی قینان، اس غلام کی نصف قیمت کا قینان، اس حال میں کہ وہ کیا ہو؟ عام غلام ہو، یعنی مدبر والی نصف قیمت نہیں دے گا بلکہ عام غلام والی نصف قیمت دے دے گا. موسرن کانا او موسرن، چاہے یہ اول خوشحال ہو یا تنگ دست ہو، امیر ہو یا غریب ہو. بھئی کیوں؟ امیر ہو تو ہونا چاہیے، غریب ہو تو زمان نہیں. کہتے ہیں بھئی لیانہو زمان تملکن، یہ تو مالک بننے کا زمان ہے. فلا اختلف بالیسار والعسار، بھئی یہ بدلتا نہیں ہے خوشحالی سے اور تنگ دستی سے، خوشحالی اور تنگ دستی سے اس پر کوئی فرق نہیں پڑتا، یہ مالک بننے کا زمان ہے. یہ مالک بن گیا ہے چونکہ پورے غلام کا، تو اسے زمان دینا پڑے گا چاہے خوشحال ہو چاہے تنگ دست ہو. وَإِنْ أَعْتَقَهُ أَحَدُهُمَا، یہ دوسری صورت ہے، اور اگر ایک پہلے نے اس کو کیا کر دیا؟ آزاد کر دیا. تو مولانا اعتاق میں صاحبین کے نزدیک تقسیم ہو سکتی ہے؟ صاحبین کے نزدیک اعتاق میں تقسیم، جب ایک نے اپنا حصہ آزاد کیا تو پورا غلام کیا ہو گیا؟ آزاد. یہ معنی وَإِنْ أَعْتَقَهُ أَحَدُهُمَا، جب ایک نے اس اپنے حصے کو آزاد کر دیا تو وہ پورا آزاد ہو گیا. فَتَدْبِيرُ الْآخَرِ بَاطِلٌ، تو دوسرے کا مدبر بنانا باطل ہو گیا. لِأَنَّ الْإِعْتَاقَ لَا يَتَجَزَّأُ عِنْدَهُمَا، اس لیے کہ اعتاق جو ہے وہ بھی تقسیم نہیں ہوتا صاحبین کی نزدیک. بھئی فَيَضْمَنُ نِصْفَ قِيمَتِهِ إِنْ كَانَ مُعْسِرًا، بس وہ ضامن ہوگا نصف قیمت کا. بھئی اول ضامن ہوگا غلام کی نصف قیمت کا، کس کے لیے؟ بھئی ثانی کے لیے. ان کان موثرن، اگر یہ آزاد کرنے والا جی آزاد کرنے والا اگر کیا تھا؟ موثرن نہیں ہونا چاہیے مولانا، موثرن ہونا چاہیے. بھائی یہ موثر کرو گے تو پہلے نے بھائی جب آزاد کیا تو سارا غلام آزاد ہو گیا، تو دوسرے کا بھی تو حصہ تھا، تو اس دوسرے کا حصہ کس کی وجہ سے آزاد ہوا؟ پہلے کی وجہ سے. تو پہلے کو اسے کیا دینا پڑے گا؟ ضمان دینا پڑے گا، بشرطے کہ یہ پہلا مالدار ہو. یہ معنی فیض منو نصف قیمتی ہی، تو نصف قیمت کا ضامن ہوگا پہلا. ان کان موسرن، بھائی اگر یہ مالدار ہے خوشحال ہے. ویسال عبدو، یا غلام کیا کرے گا؟ اچھا آو ہونا چاہیے مولانا، وہ نہیں، یا غلا یس العبدو کیا کرے گا؟ غلام صحیح کرے گا. ان کان موثرن، اگر یہ آزاد کرنے والا تنگ دست تھا. لئن ھذا زمان الاعتاق، اس لیے کہ یہ کون سا زمان ہے؟ آزاد کر دینے والا زمان ہے. فیختلف بالیسار والعسار، تو یہ بدلتا ہے کس سے؟ خوشحالی اور تنگ دستی سے. بھئی زمان تملک، مالک بننے کا زمان، اس پہ خوشحالی اور تنگ دستی کا فرق نہیں پڑتا، اور زمان اعتاق پر فرق پڑتا ہے. خوشحال ہوگا تو زمان اعتاق آئے گا، تنگ دست ہوگا تو زمان اعتاق نہیں ہے. صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ باب الموت والعجز، مکاتب کی موت یا عاجز آنے کے بارے میں بیان بحث کی جائے گی اس باب میں. بھئی یہ باب ہے مکاتب کی موت اور اس کے عاجز آنے کے بیان میں. مکاتب عاجز عن نجم ان کان له وجہ سیصل الیہ لا یعجزہ الحاکم الی ثلاثۃ ایام، ای ان مضت ثلاثۃ ایام ولم یؤد حصۃ ذلک النجم حکم له بعجزہ والا عجزہ. صورت مسئلہ یہ بھائی، صورت مسئلہ یہ، میرا ایک غلام ہے، میں نے اس کو مکاتب بنا دیا، میں نے کہا بھئی 10 مہینے تک ہر مہینے تم مجھے 100 درہم لا کر دو گے. کتنے مہینے کی مدت ٹھہری ہے؟ 10، اور ہر مہینے کی کتنی قسط لگا دی میں نے؟ 100 درہم لگا دی. بھئی
یہ مکاتب کیا یہ کما کر لا رہا ہے، ایک ماہ لے آیا، دو ماہ لے آیا، تیسرے ماہ لے آیا، چوتھے ماہ یہ پیسے لے کر نہیں آیا، چوتھے ماہ لے کر، اچھا تو چوتھے مہینے یہ چوتھے مہینے یہ مثلا قسط دینے سے عاجز آ گیا، تو جیسے عاجز آئے کیا قاضی فوراً اسے عاجز قرار دے کر کتابت کو فسخ کر دے گا؟ کہتے ہیں نہیں، فوراً اسے کیا کرے، کتابت کو قاضی فسخ نہ کرے، بلکہ اسے دو تین دن کی مہلت دے دے، اگر اسے مال ملنے کا امکان ہے تین دنوں میں، اور اگر تین دنوں میں مال ملنے کا امکان نہیں تو اسے فوراً ہی کیا قرار دے دے، آج بھائی وہ چوتھے مہینے کی قسط اس نے لانی تھی مثلاً پانچ تاریخ کو وہ قسط لے کر نہیں آیا، میں نے اس سے کہا بھائی قسط لے کر کیوں نہیں آئے، اس نے کہا میں ابھی تک بندوبست نہیں کر سکا، میں فوراً قاضی کے پاس چلا گیا، میں نے کہا قاضی صاحب یہ چوتھے مہینے کی قسط اس نے ابھی تک ادا نہیں کی، تو کیا قاضی اسے فوراً عاجز قرار دے کر کتابت ختم کر دے گا کہ بس یہ عاجز آ گیا ختم بھائی کتابت؟ کہتے ہیں نہیں، فوراً کتابت کو فسخ نہ کرے، قاضی غور کر لے، اگر اس کو مال ملنے کا امکان ہے تین دن میں، امکان ہے کہ اس کو کہیں نہ کہیں سے مثلا اس نے کہیں سے پیسے وصول کرنے تھے وہ تین دن میں اس کو مل جائیں گے، تو قاضی تین دن تک اسے مہلت دے دے، اور اگر یہ امکان نہیں ہے کہ تین دن تک اسے پیسے ملنے کا امکان نہیں ہے تو قاضی فوراً اسے کیا قرار دے دے گا، عاجز قرار دے دے گا، اور کیا کر دے گا، کتابت کو فسخ کر دے گا، وہ پھر عام غلام بن گیا. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ مکاتب عجز عن نجم، ایک مکاتب ایسا مکاتب بھائی جو عاجز آ جائے کسی قسط سے، نجم قسط کو کہتے ہیں، ایسا مکاتب جو عاجز آ جائے ایک قسط سے، ان کان له وجہ، اگر اس کے لیے کوئی ایسی صورت ہے، سیصل الیہ، کہ مال اس کو مل جائے گا، کوئی ایسی صورت ہے کہ مال اسے مل جائے گا، تو لا يعجزه الحاکم، حاکم یعنی قاضی اسے عاجز قرار نہ دے، الا ثلاثه ایام، کتنے دنوں تک، تین دنوں تک، اے ان مضى ثلاثه ایام، یعنی اگر تین دن گزر گئے، یعنی تین دن مہلت دے دے اور پھر تین دن گزر گئے، ولم يؤدي حصة ذلك النجم، اور اس نے اس قسط کا حصہ ادا نہیں کیا، حکم له بعجزه، تو قاضی اس کے مالک کے لیے کیا فیصلہ کر دے گا، اس غلام کے عاجز آنے کا فیصلہ کر دے گا بھائی، سمجھ میں ہے، تین دن کی مہلت دی. وإلا، اور اگر ایسا نہ ہو، یعنی اسے مال ملنے کی امید نہیں ہے، یعنی کسی سے اس نے دین وغیرہ وصول نہیں کرنا، تو عجزہ، قاضی اسے کیا کر دے گا، عاجز، اَئِن لَمْ يَكُنْ لَهُ وَجْهٌ سَيَصِلُ إِلَيْهِ، یعنی اگر اس کے لیے کوئی ایسی صورت نہیں ہے کہ مال اس تک مال اس کو حاصل ہو جائے گا، عجزہ، تو قاضی اسے عاجز قرار دے دے گا. وَهَذَا عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ وَمُحَمَّدٍ رَحِمَهُمَ اللَّهُ، یہ طرفین رحمہم اللہ کے نزدیک ہے. وعندہ ابی یوسف رحم اللہ یعجزہ، امام ابو یوسف رحم اللہ فرماتے ہیں ایک ہی قسط میں فوراً اسے عاجز نہ قرار دو، دو قسطوں کا موقع دو، کیا کرو، دو مسلسل قسطیں اگر وہ ادا نہ کر سکے تو پھر اسے عاجز قرار دے دو، اس سے پہلے عاجز قرار نہ دو. اور امام ابو یوسف رحمۃ اللہ کے نزدیک لا یعجزہ، قاضی اس کو عاجز قرار نہیں دے گا، حتی یتوالا علیہ نجمان، یہاں تک کہ پے در پے آ جائیں اس پر دو قسطیں، پے در پے اس پر واجب ہو جائیں دو قسطیں. وفسخها بطلب سیدہ او سیدہ برضاہ، اور بھائی اچھا قاضی اسے کیا کرے گا، عاجز قرار دے دے گا، اور کتابت کو کیا کر دے گا قاضی، فسخها ای فسخ الکتابت، قاضی کتابت کو بطلب سیدہ، بھائی کس کے طلب کرنے سے، اگر آقا نے طلب کیا یہ میرے پیسے نہیں لا سکا اس مہینے کے قسط، لہٰذا اس کتابت کو کیا کر دیا جائے، تو جب وہ طلب کر رہا ہے تو قاضی بھی کیا کر دے گا کتابت کو، او سیدہ، اس کا عطف مولانا فسخ کے اندر ہوا ضمیر پر ہے، اے فسخ سیدہ، کیا کر دے گا آقا خود کیا کر دے، یا آقا خود کیا کر دے اس کتابت کو فسخ کر دے، برضاہ اس غلام کی
بھائی اس غلام کی رضامندی ہے تو قاضی کے پاس جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے، آقا خود ہی کیا کر دے کتابت کو، وہ بھی راضی ہے، غلام بھی راضی ہے کتابت کے فسخ کرنے پر، تو آقا فسخ کر دے، اور اگر غلام راضی نہیں تو پھر خود فسخ نہیں کر سکتا بلکہ کس کے پاس جانا پڑے گا؟ قاضی کے پاس. یہ معنی ہے فسخہ سیدہ برضا المکاتب، یعنی فسخ کر دے گا کتابت کو اس غلام کا آقا برضا المکاتب، اس مکاتب کی رضامندی سے. وعاد رقہ، وعاد رقہ، اور اس کی غلامی لوٹ آئے گی. مولانا وہ پہلے تو مکاتب تھا، آقا اس سے خدمت نہیں لے سکتا تھا، مکاتب آزاد آدمی کی طرح ہوتا ہے، جو آپ نے پڑھا سارے تصرف اکثر تصرفات اسے حاصل ہو جاتے ہیں، لیکن اگر کتابت فسخ ہو گئی وہ پھر کیا بن گیا؟ عام غلام. اب آقا پھر اس سے کیا کر سکتا ہے؟ خدمات لے سکتا ہے. وما فی یدہ لسیدہ، اور جو کچھ اس کے قبضے میں ہوگا وہ اس کے آقا کے لیے ہوگا. بھائی مکاتب تھا، وہ ایک قسط دینے سے عاجز آ گیا، لیکن اس نے قسط کتنی تھی؟ 100 درہم. بھائی سمجھ میں آیا؟ تو وہ 100 درہم تو ادا نہیں کر سکا، تو دوبارہ قاضی نے فیصلہ کر دیا یا آقا نے خود اس کی مرضی سے کتابت فسخ کر دی، تو وہ پہلے جیسا غلام بن جائے گا، اور جو کچھ اس کے قبضے میں مال ہوگا وہ سارا کس کا ہو جائے گا؟ آقا کا. بھائی یہ مانا وما فی یدہ لسیدہ، اور جو کچھ اس کے قبضے میں ہوگا اس کے آقا کے لیے ہوگا. فإن مات عن وفاء عن وفاء عن مال یفی ببدل الکتابۃ لم تفسخ کتابته. اچھا مسئلہ یہ، ایک مکاتب میرے غلام تھا، میں نے اس کو مکاتب بنایا کہ آپ نے ایک سال کے اندر اگر 300,000 روپے ادا کر دیے تو آپ آزاد ہیں. سال کے دوران ہی مکاتب کا انتقال ہو گیا، اب اس کو، یہ تو مر چکا، سمجھ میں آیا؟ تو اس کو آزاد شمار کیا جائے گا یا اس کو غلام ہی شمار کیا جائے گا؟ بھائی کہتے ہیں دیکھو، اگر یہ اتنا مال چھوڑ کر مرا ہے جس سے بدل کتابت کی ادائیگی ہو سکتی ہے، تو اسے کیا شمار کیا جائے گا؟ آزاد. کیا شمار کیا جائے گا؟ آزاد. یوں سمجھا جائے گا عین زندگی کے آخری لمحے کے اندر یہ آزاد ہو گیا تھا، اس نے اتنا مال چھوڑا ہے جس سے بدل کتابت ادا ہو سکتا ہے. مثلا اس کا سامان، اس کی چیزیں دیکھی گئیں تو مولانا کتنے 300,000 روپے سے زائد رقم مل گئی، تو یہ اب اتنے پیسے ہیں جس سے بدل کتابت ادا ہو سکتا ہے، تو وہ جو مکاتب مرا تھا وہ ابھی میں نے آزاد، تو اس نے بدل کتابت ادا کیا تھا میں نے، وہ آزاد ہوا تھا نہیں، لیکن جب اتنا مال چھوڑ کر مرا ہے جس سے بدل کتابت کی ادائیگی ہو سکتی ہے، تو یوں تو اس سے بدل کتابت آقا کو دے دیا جائے گا، اور موت کی وجہ سے وہ کتابت فسخ نہیں ہوئی تھی تو بدل کتابت آقا کو دے دیا جائے گا، اور یوں سمجھا جائے گا کہ غلام اپنی زندگی کے آخری لمحے میں کیا ہو گیا تھا؟ آزاد ہو گیا تھا. جب یہ آزاد ہو گیا تھا لہذا اس کی اولاد وغیرہ اگر کوئی ہے تو وہ اس کی مال کی کیا بن جائے گی؟ وارث بھی بنے گی. صورت سمجھ میں آ گئے؟ یہ مانا فإن مات، اگر مکاتب مر گیا، ہاں وفا ان، کس سے؟ وفا کا معنی ایان مال ان، کیا مراد ہے؟ یعنی اتنا مال اس نے چھوڑا ہے یفی کہ اس سے ادا پورا ہو جائے گا، ادائیگی ہو جائے گی. بھائی بدل کتابت، کس کی؟ بدل کتابت کی. لم تفسخ کتابت ہو، تو اس کی کتابت کو فسخ نہیں کیا جائے گا مرنے سے. ھذا عندنا، یہ ہمارے نزدیک ہے بھائی. وعند شافعی رحمہ اللہ، اور امام شافعی رحمہ اللہ کے نزدیک تبطل الکتابت بفوات المحل، کہ کتابت باطل ہو جائے گی اس لیے کیونکہ محل ہی فوت ہو گیا. ہم نے تو کیا کہا کہ کیا غلام، اس نے جب اتنا مال چھوڑا ہے تو کیا کتابت فسخ ہوگی مرنے سے یا فسخ نہیں ہوگی؟ کتابت فسخ نہیں ہوگی جب اس نے اتنا مال چھوڑا ہے جس بدل کتابت کے برابر ہے جسے ادائیگی ہو سکتی ہے. امام شافعی رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں؟ کتابت، اس کے مرتے ہی کتابت فسخ ہو گئی، چاہے جتنا مرضی مال اس نے چھوڑا ہو. کیوں فسخ ہو گئی؟ کہتے ہیں بھائی آزادی کس کو ملنا تھی؟ مکاتب کو، اور اب تو مکاتب ہی نہیں ہے، اب کتابت کے باقی رکھنے کا کیا فائدہ؟ اب آزادی کس کو دی جائے گی؟ محل ہی فوت ہو چکا جس نے آزادی کو قبول کرنا تھا. صورت سمجھ میں آ گئی؟
تو وہ فرماتے ہیں تب تلول کتاب تو کتابت باطل ہو جائے گی بفوات بفوات المحل اس محل کے فوت ہو جانے کی وجہ سے. ونحن نقول اور ہم کہتے ہیں ہوا حی فی بعض الاحکام کہ مکاتب کیا ہے بعض احکام کے اعتبار سے زندہ ہے فقضا فی ھذا تو اس حکم کے اعتبار سے بھی زندہ شمار کیا جائے گا گویا ابھی بھی زندہ ہے. لاحتیاجہ الی زوال اثر الکفر اس لیے کہ وہ محتاج ہے اس بات کی طرف کہ کفر کے اثر کو زائل کرے بھائی کفر کے اصل کو کیا کیا جائے کفر کا اصل زائل کرے کرنے کی طرف وہ محتاج ہے بھائی. یہ غلامی کس کا اثر ہے کفر کا اثر ہے کس کا اثر ہے کفر کا اثر ہے. وجہ سمجھ میں آئی بھائی بھائی یہ غلامی کفر کا اثر کیسے ہے کہتے ہیں دیکھو اللہ حاشی میں تفصیل دی ہے اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا فرمایا اور اس کو اپنی عبادت کا حکم دیا اور اس زمین پر جو کچھ ہے اللہ نے انسان کو اپنے عبادت کرنے والوں کو اس کا مالک بنا دیا تاکہ وہ ان چیزوں سے کیا کریں نفع اٹھائیں بھائی نفع اٹھائیں بھائی. اچھا تو لہذا انسانوں میں سے بعض وہ ہیں جنہوں نے اللہ کی اطاعت کی اور بعض وہ ہیں جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی اور کفر کا راستہ اختیار کیا. جب انہوں نے کفر کا راستہ اختیار کیا تو وہ اللہ کی اطاعت سے خارج ہو گئے اور وہ ان چیزوں کے مرتبے میں ہو گئے جو انسان سے ادنا ہیں یعنی حیوانات. جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی وہ کس کے مرتبے میں ہو گئے حیوانات کے مرتبے میں ہو گئے اور یہ حیوانات وغیرہ یہ تو انسان کی کیا ہیں مملوک. تو یہ جو کافر ہیں جو حیوان کے درجے میں ہوئے یہ بھی کیا ہے مومنین کے مملوک ہو گئے. سورت سمجھ میں تو وہ الگ بات ہے دنیا کے اندر اگرچہ ان کو قوت حاصل ہو جائے ہم ان کو اپنا مملوک نہ بنا سکیں لیکن دراصل وہ ہیں اسی قابل کہ وہ ہمارے کیا بن جائیں مملوک بن جائیں کیونکہ وہ انسانیت کے معیار سے گر کر کس معیار پر گر پہنچ گئے حیوانیت کے معیار پر بھائی. یہ معنی ہے بھائی فقضت یہاں بھی وہ محتاج ہے کہ وہ کفر کے اثر کو زائل کر دے. وہ ہوا رق بھائی کفر کا اثر کیا ہے رقیت غلامی ہے. ویستند الحریت الی ما قبل الموت اور حریت کی نسبت کی جائے آزادی کی نسبت کی جائے گی کس کی طرف موت سے بھائی اتنا مال چھوڑ کر مرا ہے جب وہ مال ادا کر دیا جائے گا تو غلام تو مر چکا ہے لیکن یوں کہا جائے گا کہ یہ حریت اس کو موت سے پہلے حاصل ہو چکی تھی آخری زندگی کے آخری لمحات میں وہ کیا ہو چکا تھا صورت سمجھ میں آئی مکاتب تھا اور مر گیا تو وہ غلامی کی حالت میں مرا ہے یا آزادی کی غلامی کی حالت میں مرا لیکن اتنا مال ہے کہ اس کے ذریعے اس کے بدلے کتابت کی ادائیگی تو جب بدلے کتابت کی ادائیگی ممکن ہے تو وہ مال آقا کو دے دیا جائے گا اور یوں سمجھا جائے گا کہ غلام زندگی کے آخری لمحے میں کیا ہو گیا تھا موت سے پہلے وہ آزاد ہو گیا تھا تو آزاد مرا تھا. وَقُضِيَ الْبَدَلُ مِنْ مَالِهِ اور ادا کر دیا جائے گا بدل کو اس مکاتب کے مال میں سے بھائی اس نے اتنا مال چھوڑا ہے تو کتابت اوپر متن سے جوڑو اوپر کیا آیا اگر وہ کتنا مال چھوڑ کر مرے جسے بدل کتابت کی ادائیگی ممکن ہو تو لم تفسخ کتابت ہو اس کی کتابت کو فسخ نہیں کیا جائے گا. وَقُضِيَ الْبَدَلُ مِنْ مَالِهِ اور اس کے بدل کو کس سے ادا کیا جائے گا اس کے مال سے بدل کتابت کو ادا کر دیا جائے گا. وَحُكِمَ بِمَوْتِهِ حُرًّا اور فیصلہ کر دیا جائے گا اس کی موت کا اس حال میں کہ وہ کیا تھا یعنی موت سے چند لمحے پہلے کیا ہو چکا گویا کہ آزاد. والارث حکم بالارث منہ اور اس سے وراثت کا حکم بھی کا بھی فیصلہ کر دیا جائے گا یعنی اگر اس کی کوئی اولاد وغیرہ ہوئی جب یہ آزاد مرا ہے تو اس کی اولاد کیا بنے گی اس کے مال کی وارث بھی بنے گی. وعتق بنیہ اور اس کے وہ بچے بھی آزاد ہو جائیں گے. ولدوا فی کتابتین جو پیدا ہوئے تھے کس کے اندر کتابت کے اندر. سمجھ میں آیا بھائی بنیہ یہ بنین اصل میں نون اضافت کی وجہ سے گر گیا ہمارا نام ابن ان کی جمع آتی ہے بنون بھائی کیا آتی ہے بنون
پھر نون اضافت سے گر جاتا ہے، جیسے آپ قرآن میں بھی پڑھتے ہیں بنو اسرائیل، یا پھر حالت نسبی جری میں کیا آتا ہے بنی اسرائیل، تو یہ بنون تھا اصل میں، نون اضافت سے گر گیا بھائی، یہاں بھی نون اضافت سے گر گیا تو بنی ہی بن گیا بھائی. وعتق، اور آزاد ہو جائیں گے بنی ہی، اس کے وہ بچے بھائی، بنی ہی تو نہیں ہونا چاہیے، بنو ہو ہونا چاہیے بھائی. آزاد کون ہوں گے؟ بچے. تو وہ کیا بن گیا اس کا؟ نائب فاعل، اور نائب فاعل کیا ہوتا ہے؟ مرفوع بھائی. تو کہتے ہیں عتق بنوہ، آزاد ہو جائیں گے اس کے بچے، ولدوا فی کتابت، جو کب پیدا ہوئے تھے؟ کتابت کے دوران پیدا ہوئے تھے. حتی لا ولدوا قبل الکتابت، یہاں تک کہ اگر وہ پیدا ہوئے تھے، ولدوا قبل، اگر وہ پیدا ہوئے تھے کتابت سے پہلے، لا یتبعونہ بھائی، تو وہ اس کے تابع نہیں ہوں گے بھائی. جب مکاتب آزاد شمار ہوا تو آپ نے پڑھا ہے آزاد، اگر ایک غلام کے جو بچے ہوں چھوٹے، وہ بھی کتابت میں تبعاً داخل ہو جاتے ہیں. تو جب یہ مکاتب تھا تو جو بچے کتابت کے بعد اس کے پیدا ہوئے، وہ بھی تبعاً کس کے اندر داخل ہو گئے؟ کتابت. اور جب مال کتابت بدل کتابت کی ادائیگی کر دی گئی تو اس کو آزاد شمار کیا گیا، یہ آزاد ہوا تو ساتھ ساتھ اس کے بچے بھی آزاد ہوئے. یہ مانا ہے کہ وہ آزاد ہو جائیں گے، جب شرط ہے کہ وہ کتابت کے دوران پیدا ہوئے ہوں، اگر پہلے ہوئے ہوں تو پھر وہ داخل نہیں ہوں گے. او شراہم، یا اس نے ان کو خریدا تھا، اس کے وہ بچے جو پیدا ہوئے تھے کتابت کے دوران وہ بھی آزاد ہو جائیں گے، یا اس کے وہ بچے شراہم جس کو اس نے خریدا تھا بھائی، مکاتب تھا، اس کا نکاح کسی کی باندی سے ہوا تھا، اس باندی سے اس کی اولاد ہوئی تھی، تو وہ اولاد باندی تھی، بیوی باندی تھی، تو بچے بھی کیا ہوئے؟ غلام ہوئے. تو جس کی باندی تھی اسی کے غلام ہوئے، لیکن اس نے بعد میں ان سے اپنے بچوں کو خرید لیا، تو یہ جو اس نے بچے خریدے، جب یہ آزاد ہوا تو بچے بھی کیا ہو جائیں گے؟ آزاد. یہ مانا ہے، یہ ولدوا پر عطف ہے، وعتق بنی ہی ولدوا، اور آزاد ہو جائیں گے اس کے وہ بچے جو پیدا ہوئے تھے کتابت نے، اور اس کے وہ بچے شراہم جس کو اس نے خریدا تھا. وکوتب ہوا وابنہ صغیرا او کبیرا بمرۃ بھائی، یا مولانا مکاتب بنایا گیا تھا اس کو بھی، ہوا اس، یہ جو غلام ہے مکاتب، اس کو بھی مکاتب بنایا گیا تھا، وابنہ، اور اس کے بیٹے کو بھی، صغیرن او کبیرن بھائی، چھوٹا ہو یا بڑا ہو، بمرتن، ایک ہی مرتبہ میں بھائی، یہ بھی کیا ہو جائیں گے؟ آزاد ہو جائیں گے. جب یہ ادائیگی کر دی جائے گی مولانا، تو اس صورت کے اندر یہ مکاتب بھی آزاد ہو جائے گا، اور اس کے وہ بچے جو کتابت کے بعد پیدا ہوئے تھے وہ بھی آزاد ہو جائیں گے، اور وہ بچے جو اس نے کتاب اب وہ اس کے اپنے وہ بچے جو اس نے کتابت کے دوران خریدے تھے وہ بھی کیا ہو جائیں گے؟ صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ مکاتب مر چکا ہے، اور اس کے مرنے کے بعد اس کے مال میں اتنی رقم موجود تھی جس سے بدل کتابت کی ادائیگی کی جا سکتی ہے، تو بدل کتابت کی ادائیگی کر دی جائے گی، اور اس غلام کے زندگی کے آخری لمحات میں آزاد ہونے کا فیصلہ کر دیا جائے گا، اور اس کے وہ اولاد بھی آزاد ہو جائے گی جو کتابت کے دوران پیدا ہوئی تھی، یا جن کو اس نے کتابت کے دوران خریدا تھا، یا اس کے وہ اولاد جس کو اس کے ساتھ ہی مکاتب بنایا گیا تھا، وہ بھی کیا ہو جائے گی؟ آزاد ہو جائے گی. بھائی کن کو بھائی؟ کون سی اولاد کو بھائی؟ اس کی اولاد چاہے صغیر ہو یا کبیر، صغیر ہو وہ تو تبعاً داخل ہو جاتی ہے خود بخود بھائی، جب باپ کو مکاتب بنایا گیا تو اس کا چھوٹا بیٹا بھی تبعاً خود بخود کیا ہو گیا؟ کتابت میں داخل ہو جاتا ہے. اور کبیر جو ہے وہ داخل تو نہیں ہوتا، لیکن اس کو داخل کیا گیا تھا بھائی، اس نے کیا کہا تھا؟ میں بھی اور میرا بیٹا دونوں کیا ہوں گے؟ آزاد. اگر بدلے کتابت ادا کر دیں تو میں اور میرا بیٹا دونوں آزاد ہوں گے، بیٹا بڑا ہے. تو اس صورت میں بھی مولانا
یہ دونوں یہ کیا ہو جائے گا، ان کو ایک ہی شخص کے مرتبے میں شمار کیا جائے گا بھائی، کیا کیا جائے گا؟ تو دیکھو بیٹا چاہے بڑا ہو یا چھوٹا ہو، چھوٹا ہو وہ تبعاً داخل ہو جاتا ہے اور بڑا ہو تو اس کو کیا کیا گیا تھا، خود داخل کیا گیا تھا، تو ان تو یہ دونوں قسم کے بیٹے بھی کیا ہو جائیں گے، آزاد ہو جائیں گے۔ صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہ بیٹے وہ ہیں جو کتابت سے پہلے پیدا ہوئے تھے، اور اس میں دو احتمال، یا پھر یہ صغیر ہوگا یا کبیر، اگر صغیر تھا تو یہ کتابت میں خود داخل ہو گیا تھا، لہذا جب باپ کی آزادی کا فیصلہ کیا جائے گا تو اس بیٹے کی بھی آزادی کا، یا یہ بیٹا والا نا بڑا تھا لیکن کتابت کے وقت اس غلام نے اس کو بھی کتابت میں داخل کیا تھا کہ میں اور میرا بیٹا دونوں مکاتب ہیں، اتنے پیسے ہم لے آئے تو دونوں آزاد ہوں گے، تو لہذا مکاتب تو مر چکا ہے، اس کی موت کے آخری، موت سے چند لمحے پہلے اس کی زندگی کے آخری لمحات میں اس کی آزادی کا فیصلہ کر دیا جائے گا، اور یہ جو بیٹا بڑا جس کا اس نے اپنے ساتھ کتابت میں شامل کیا تھا، اس کی بھی آزادی کا فیصلہ جب کب، جب اس کے مال میں سے کیا ادا کر دیا جائے، بدلے۔ صورت سمجھ میں آ رہی ہے؟ یہ معنی ہے او کوتبا ہوا، اور یا وہ جو مکاتب بنایا گیا تھا اس کو بھی، وابنہو اور اس کے بیٹے کو بھی، صغیرن او کبیرن، چھوٹا تھا یا بڑا، بھی مرتن بھائی ایک ہی مرتبہ میں، ای بھی کتابت واحدتن بھائی یعنی ایک ہی کتابت کے ساتھ، دونوں کو مکاتب بنایا گیا تھا ایک ہی کتابت کے ساتھ بھائی، چاہے چھوٹا ہو یا بڑا بھائی ایک ہی کتابت کے ساتھ کیسے مکاتب بنایا گیا تھا؟ کہتے ہیں اس لیے کہ فین الولد ان کان صغیرا یتبعه، اس لیے کہ بچہ اگر چھوٹا تھا تو وہ تو اس کے تابع تھا، وہ خود بخود کیا ہوا، کتابت میں داخل ہو گیا تھا۔ وہ ان کان کبیرا، اور اگر بیٹا اس کا بڑا تھا، تو جعلا کا شخص واحد، جعلا تثنیہ کا صیغہ ہے، تو ان دونوں کو بنا دیا گیا کا شخص واحد، کس کی طرح، ایک ہی شخص کی طرح، بھائی بیٹا چھوٹا تھا وہ تو خود بخود کتابت میں داخل ہو جائے گا، بڑا تھا تو اس نے باقاعدہ ذکر کیا تھا کہ میں اور میرا بیٹا دونوں کیا بنیں گے، بدلے کتابت کی ادائیگی سے ہم دونوں کیا ہوں گے، آزاد بھائی۔ تو یہ بڑا بیٹا بھی کتابت میں داخل ہو گیا، خود داخل ہوا یا ذکر کرنے کی وجہ سے، ذکر، اور ان دونوں کو بھائی ایک ہی شخص کے مرتبے میں شمار کیا جائے گا، بھائی یہ دونوں بیٹا اور باپ کس میں مرتبے میں ہوں گے، ایک ہی شخص کے مرتبے میں شمار ہوں گے، لہذا جب باپ کے مرنے کے بعد بدلے کتابت کی ادائیگی کی گئی، تو جیسے باپ کی آزادی کا فیصلہ ہوا، اسی طرح بیٹے کی بھی آزادی کا فیصلہ ہو جائے گا، یعنی بیٹا بھی آزاد ہو جائے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ مانا ہے کہ جعلا کا شخص واحد، کہ اگر بیٹا بڑا ہو تو اس باپ اور بیٹے دونوں کو ایک ہی شخص کی طرح کر دیا جائے گا، ایک ہی شخص شمار کیا جائے گا۔ بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آئی بھائی؟ وَإِن لَّمْ يَتْرُكْ وَفَاءً فَمَن وُلِدَ فِي كِتَابَتِهِ يَسْعَى عَلَى نُجُومِهِ فَإِذَا أَدَّى حُكْمَ بِعِتْقِ أَبِيهِ قَبْلَ مَوْتِهِ وَبِعِتْقِهِ وَمَن شَرَاهُ أَدَّى الْبَدَلَ حَالًا أَوْ رُدَّ رَقِيقًا بَيْ۔ اچھا، صورت مسئلہ یہ، مولانا مکاتب کا انتقال ہو گیا اور اس نے ایک ایسا بچہ چھوڑا ہے جو بدلے جو عقد کتابت کے بعد پیدا ہوا تھا، اور مکاتب نے اتنا مال نہیں چھوڑا جس کے ذریعے بدلے کتابت کی ادائیگی ہو سکے، تو فقہاء کرام فرماتے ہیں کہ اب یہ جو بچہ جو کتابت کے دوران اس کا پیدا ہوا تھا، یہ اس کی قسطیں کما کر ادا کرتا جائے گا۔ بھائی سمجھ میں آیا؟ جی، یہ ادا کرے گا بھائی، اور اسی ترتیب سے جیسے وہ قسط ادا کر رہا تھا، مثلا ہر مہینے یا ہر دو مہینے بعد یا ہر تین مہینے بعد کچھ پیسے دیتا تھا، تو یہ بھی اسی ترتیب سے کیا کرے گا، ادا کرے گا۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور اگر ایسا بچہ اس کا نہیں ہے جو اس نے بدلے کتابت میں جو پیدا ہوا ہو، بلکہ ایک ایسا بچہ ہے جو اس نے اپنے کتابت کے بعد خریدا تھا، اس کا اپنا بچہ تھا اور اس نے اسے خریدا، تو اب یہ جو خریدا ہوا اس کا بچہ ہے، یہ اسی ترتیب پر اس کو ادا کرنے کی اجازت نہیں ہے مولانا، یہ اس میں فرق آ گیا تھوڑا سا، لہذا اس بچے کے لیے اختیار ہوگا کہ کیا کر دے، فوراً سارے پیسے ادا کر دے، فوراً کیا کر دے، سارے پیسے ادا کر دے، ورنہ تو بھی پھر غلام بن جائے گا۔ بھائی وہ اس کا باپ تو مر گیا،
اگر یہ بدل کتابت ادا کر دے گا تو بیٹے بھی کیا ہو جاتے ہیں آزاد، تو ان کو بھی آزادی ملنی ہے۔ تو بیٹے پھر دو قسم کے ہیں، کچھ وہ ہیں جو عقد کتابت کے بعد پیدا ہوئے، کچھ وہ ہیں جن کو اس نے عقد کتابت کے بعد خریدا ہے۔ تو دونوں میں فرق ہے، فرق یہ کہ جو عقد کتابت کے اندر پیدا ہوا ہے اس کو کیا اختیار ہوگا کہ اسی ترتیب سے باپ کی ترتیب پر کیا کرتا رہے، قسطیں ادا کرے، تاکہ باپ کی بھی آزادی کا فیصلہ ہو کر دیا جائے جب وہ پورا کر دے، اور یہ بھی کیا ہو جائے، آزاد ہو جائے۔ لیکن جو خریدا ہوا بیٹا تھا اس کے لیے یہ حکم نہیں، اسے کہا جائے گا فوری طور پر ساری رقم کا بندوبست کر دو، نقد سارے دے دو فی الحال، نہیں تو کیا کر دیا جائے گا، کتابت ختم ہو جائے گی اور تمہارا باپ مر گیا، وہ غلام ہی شمار ہوگا اور تم بھی کیا بن جاؤ گے، غلام ہی رہو گے، غلام بن جاؤ گے۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے بھائی، وہی لم یترک وفان، اور بھائی اگر اس نے اتنا مال نہیں چھوڑا تھا مکاتب نے، فما وہ لیدا فی کتابتی ہی، بس وہ بچے جو پیدا ہوئے تھے اس کی کتابت کے دوران، یا تھا علا نجومی ہی، وہ کوشش کریں گے اس کی قسطوں میں، فَإِذَا أَدَّى، بس جب وہ ادا کر دے گا قسطیں، حُکِمَ بِعِتْقِ أَبِيهِ قَبْلَ مَوْتِهِ، تو فیصلہ کر دیا جائے گا اس کی باپ کی آزادی کا بھی بھائی، قبل موتِهِ، اس کے مرنے سے پہلے باپ بھی آزاد ہو گیا تھا، وَبِعِتْقِهِ، اور اس غلام کی آزادی کا بھی کیا کر دیا جائے گا، فیصلہ کر دیا جائے گا۔ وَمَن، اس کا اثر بھی اوپر والے من پر ہے، وَإِن لَّمْ يَتْرُكْ وَفَاءً فَمَنْ وُلِدَ، ولیدہ کو ہٹا کر کیا لگا دیں، شراہو، سمجھ میں آیا، اور اگر اس نے ایسا مال نہیں چھوڑا تو پس وہ بچے شراہو جس کو اس نے، وہ بچہ جس کو اس نے خریدیا، جن کو اس نے خریدا تھا، عدل بدل حالن، وہ بچے بدل ادا کر دیں گے، فی الحال بھائی، فوراً ادا کر دیں گے، او رد رقیقاً، یا کیا کر دیا جائے گا، اسے واپس غلام بنا دیا جائے گا، یعنی آپ سے کتابت ختم ہو جائے گا۔ ھذا عند ابی حنیفہ رحمہ اللہ، امام صاحب کے نزدیک ہے، وعندہم الولد المشترى یسعى علی نجوم الابی ایضا، صاحبین فرماتے ہیں نہیں، بچہ چاہے پیدا ہوا ہو کتابت کے بعد، چاہے اس نے خریدا ہو، دونوں کا ایک ہی حکم ہے، دونوں کیا کریں گے، اسی طرح ترتیب سے قسطیں کما کر لا کر دیں گے۔ صاحبین فرماتے ہیں، الولد المشترا، وہ بچہ جس کو خریدا گیا ہے، یسعا، وہ کوشش کرے گا، اعلی نجوم الابی ایضا، وہ بھی اپنے باپ کی قسطوں کے مطابق کوشش کرے گا، لئنہ کوتب بتبعیت الابی، اس لیے کہ اس کو بھی مکاتب بنایا گیا تھا باپ کے تابع رکھتے ہوئے، بھائی اس کو تو عقد میں داخل نہیں کیا تھا صراحتن، بلکہ وہ خود بخود تبعاً کیا ہو گیا، عقد میں داخل ہو گیا۔ فَإِن تَرَكَ وَلَدًا مِّنْ حُرَّةٍ وَدَيْنًا يَفِي بِبَدَلِهَا فَجَنَى الْوَلَدُ وَخُذِيَ بِهِ أَيْ بِمُوجَبِ الْجِنَايَةِ عَلَى الْعَاقِلَةِ أُمِّهِ لَمْ يَكُنْ ذَلِكَ تَعْجِيزًا لِأَبِيهِ۔ بھائی اس مسئلے کو سمجھنے سے پہلے ایک بات سمجھ لیں، بھائی بات سمجھ لیں، ایک شخص ہے غلام، اس کا ایک باندی سے نکاح ہوا، بھائی غلام نے کس سے نکاح کر لیا، باندی سے، بعد میں ان کا ایک بچہ پیدا ہوا، پھر اس باندی کو اس کے آقا نے آزاد کر دیا، تو یاد رکھو اگر یہ بچہ مر جائے تو اس کی ولا کس کو ملے گی، باندی کے موالی کو، کس کو ملے گی، باندی کو آزاد کرنے والے جو ہیں ان کو اس کی میراث ملے گی۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، لیکن اگر باپ کو بھی آزاد کر دیا گیا، بچہ بھی مرا نہیں، باپ کو بھی آزاد کر دیا گیا، تو پہلے ولا کی حقدار کون تھی، اس کی ماں کے موالی حقدار تھے، لیکن جب باپ بھی آزاد ہو گیا مولانا، تو باپ قوی ہے، باپ اس کی ولا کو کھینچ لے گا ماں کے موالی سے اپنے موالی کی طرف۔ اب اگر بچہ مرے گا تو اس کی ولا کس کو ملے گی، اس کے باپ کے موالی کو، کیونکہ باپ کیا ہے، اس کا رتبہ زیادہ ہے۔ بھائی صورت سمجھ میں آ گئی، ایک غلام ہے، ایک باندی ہے بھائی، اور ان کا ایک بچہ پیدا ہوا، باندی کو بعد میں اس کا آقا آزاد کر لیتا ہے، اب تو باندی تو آزاد ہے، تو لہذا اگر بچہ مر جائے تو اس کی ولا کس کو ملے گی، باندی کے، اس کی ماں کے موالی کو، کس کو ملے گی، تو اب دیکھو باندی آزاد ہے، اگر بچہ مر جائے گا تو اس کی ولا کس کو ملے گی،
اس کے ماں کے موالی کو ملے گی، کیونکہ بات تو ابھی غلام ہے، لیکن اگر ابھی بچہ مرا نہیں تھا کہ باپ کو بھی کیا کر دیا گیا، اس کے آقا نے آزاد کر دیا، تو اب چونکہ باپ قوی ہے تو وہ بچے کی ولا کو اپنے موالی کی طرف کھینچ لے گا، باپ کیا کرے گا، تو باپ بھی آزاد ماں بھی آزاد مولانا، تو اب ولا کا حقدار کون بھائی، باپ کے موالی بھائی، صورت سمجھ میں آ گئی، کیونکہ باپ قوی ہے بھائی، یہاں تک مسئلہ سمجھ میں آیا، تو یہ ذہن میں رکھنا کہ باپ قوی ہوتا ہے وہ ولا کو اپنی طرف کھینچ کر لے جاتا ہے۔ اب صورت مسئلہ یہ بھائی، ایک مکاتب تھا، اس کا نکاح ہوا ایک باندی کے ساتھ، اس باندی کو اس کے آقا نے آزاد کر دیا، صورت سمجھ میں آ رہی ہے بھائی، باندی کو اس کے آقا نے آزاد کر دیا، اب بھائی بچے کی ولا کا مستحق کون، کون مستحق ہے، ابھی اگر بچہ مر جائے تو اس کی ولا کس کو ملے گی، ماں کے، تو وہ حقدار ہے مولانا، حقدار ہے بھائی، اچھا تو ماں کے موالی ولا کے حقدار ہیں، باپ کا انتقال ہو گیا مولانا، مکاتب کتابت کی حالت میں انتقال ہوا، باپ کے مرنے کے بعد آپ نے پڑھا ہے مکاتب مر جائے تو عقد کتابت فسخ نہیں ہوتا، تو یہاں پر بھی باپ مر گیا، باپ کے مرنے کے بعد اس بچے نے کوئی جنایت کی اور قاضی نے اس جنایت کا فیصلہ ماں کے موالی پر کر دیا، اس کی دیت کون ادا کریں گے، ماں کے موالی ادا کریں گے، ماں کے عاقلہ ادا کریں گے بھائی، کس پر، ماں کے عاقلہ پر کر دیا، تو ماں کے عاقلہ اس کو ادا کریں گے، تو یہ جو قاضی نے فیصلہ کیا کہ بچے کی جنایت کا تاوان کون ادا کریں گے، ماں کے عاقلہ، تو سوال پیدا ہوا کیا اس سے یہ سمجھا جائے گا کہ قاضی نے اس کے مرے ہوئے باپ کو حاجز قرار دے دیا اور کتابت کو فسخ کر دیا، کہتے ہیں نہیں بھائی ایسا نہیں سمجھا جائے، یہ جو کیونکہ سوال پیدا ہوا نا کہ جب جنایت کا فیصلہ کس کے لیے ہوا، ماں کے عاقلہ پر، حالانکہ ہونا کس پہ چاہیے تھا، باپ کے عاقلہ پر ہونا چاہیے تھا، تو لہذا جب یہاں پر یہ قاضی نے ماں کے عاقلہ پر جنایت کا فیصلہ کر دیا تو کیا یہ سمجھا جائے کہ قاضی نے باپ کو غلام ہی قرار دے دیا ہے، وہ غلامی کی حالت میں ہی مرا ہے، اور عقد کتابت کو کیا سمجھا جائے، فسخ سمجھا جائے، اور قاضی کے اس فیصلے کو یوں سمجھا جائے گویا اس نے اس کے باپ کو کیا قرار دے دیا، حاجز قرار دے کر عقد کتابت کو فسخ کر دیا، کہتے ہیں نہیں بھائی اس کو تعجیز اس کے نہیں سمجھا جائے گا، قاضی کے اس فیصلے کو کیوں نہیں تعجیز سمجھا جائے گا، کہتے ہیں اس لیے کیونکہ ابھی بھی امکان ہے مولانا کہ کیا ہو کہ اس کا باپ کی قسط مال کی ادائیگی ہو جائے اور وہ کیا کرے بچے کی ولا کو پھر کھینچ کر اپنے موالی کی طرف لے جائے، کس کی طرف لے جائے، بھائی دیکھو فیصلہ تو ہونا تھا ولا پر بھائی، اور ابھی ولا میں ابھی بھی امکان ہے کہ باپ کی آزادی ممکن ہو جائے، باپ آزاد ہو جائے گا تو وہ بچے کی ولا کھینچ کر کس کی طرف لے جائے گا، اپنے موالی کی طرف، ہاں اگر ولا کا فیصلہ قاضی کر دے پھر یہ تعجیز سمجھا جائے گا، کیا سمجھا جائے گا، دیکھو اب اگر مثلا فرض کرو بھائی بچے کی آگے مسئلہ آئے گا، بچے کی ولا کے اندر کون جھگڑا کرتے ہیں، ماں کی قوم والے بھی اور باپ کی قوم والے بھی جھگڑا کرتے ہیں، اور قاضی کس کے لیے فیصلہ کر دیتا ہے، ماں کی قوم کے لیے ولا کا فیصلہ کر دیتا ہے، بھائی ولا کا حقدار تو کون تھا، کسے ملنی چاہیے تھی، جی ویسے اگر ماں باپ دونوں آزاد ہوں تو کس کے موالی کو ملنی چاہیے، باپ کے موالی کو ملنی چاہیے، لیکن قاضی جب فیصلہ کر رہا ہے کہ کس کو ملے گی یہ ولا، ماں کے موالی کو ملے گی، معلوم ہوا قاضی نے باپ کو غلام ہی قرار دے دیا ہے، کیونکہ اگر باپ کو غلام قرار نہ دیتا تو فیصلہ کس کے حق میں ہونا چاہیے تھا، باپ کے حق میں ہونا چاہیے تھا ولا کا، لیکن قاضی کس کے لیے فیصلہ کر رہا ہے، ماں کے لیے، معلوم ہوا قاضی نے اس کے باپ کو
کیا قرار دے دیا؟ غلام قرار دے دیا، اس کو عاجز قرار دے دیا، اس کے عقد کتابت کو فسخ کر دیا. اگر اس کو عاجز قرار نہ دیتا، اس کے عقد کتابت کو فسخ نہ کرتا، تو پھر تو اس صورت میں ولا کا حقدار کس کو ہونا چاہیے تھا؟ باپ کا. تو قاضی اگر ولا کا فیصلہ ماں کے موالی کے لیے کر دے، اسے تو سمجھا جائے گا کہ اس نے اس کے باپ کو کیا قرار دے دیا؟ عاجز. لیکن اگر وہ صرف جنایت کا فیصلہ کس پر کرتا ہے؟ ماں کے موالی کے لیے جنایت کا فیصلہ کرتا ہے کہ ان کو دیت دینی چاہیے، تو دیت سے ولا کا فیصلہ تو نہیں ہوا. ولا کا فیصلہ تو اسے تعجیز سمجھا جاتا ہے، لیکن یہ دیت کا فیصلہ ہے، اس کو تعجیز، کیونکہ ابھی بھی ممکن ہے کہ بچے کا باپ کسی طرح آزاد ہو جائے، مال کی ادائیگی ہو جائے. جب مال کی ادائیگی ہو جائے گی تو بچے کے باپ کو کیا سمجھا جائے گا؟ آزاد. جب آزاد سمجھا جائے گا، ابھی بچہ مرا نہیں تھا، اب بچہ مرے گا، تو وہ باپ جو ہے وہ کیا کرے گا؟ ولا کو کھینچ کر اپنی طرف لے جا سکتا ہے. کیا کر سکتا ہے؟ اپنی طرف لے جا سکتا ہے. سورت سمجھ میں آئی کہ نہیں سمجھ میں آئی؟ بھائی دیکھیے کتاب میں بیان ہے، اور کوئی اشکال وغیرہ وہ بھی حل ہو جائے گا. کہتے ہیں فَإِن تَرَكَ وَلَدًا، اگر ایک مکاتب نے ایک بچے کو چھوڑا، دیکھا مکاتب مر چکا ہے اور اس نے ایک بچے کو چھوڑا ہے، مِن حُرَّةٍ، کس سے چھوڑا ہے؟ ایک آزاد عورت سے، یعنی باندی جو تھی اس کی بیوی، بھائی جس کو بعد میں کیا کیا تھا آقا نے، آزاد کیا تھا. تو اس کی بیوی جو آزاد ہو چکی ہے وہ باقی ہے، اور بچہ بھی باقی ہے، اور مکاتب مر چکا ہے. تو اس مکاتب نے ایک بچے کو چھوڑا، ودین یفی بھی بدلیہا، اور ایسا دین چھوڑا جس کے ذریعے بدل کتابت کی ادائیگی ہو سکتی ہے، بدل کتابت کی پوری ادائیگی. بھائی دیکھو دو صورتیں ہیں، مکاتب یا تو عین مال چھوڑ کر مرا ہے، اگر پورا مال چھوڑ کر مرا ہے، نقدی موجود ہے، تو فوراً کیا کر دی جائے گی؟ ادائیگی. جب فوری ادائیگی ہو جائے گی، مکاتب کیا سمجھا جائے گا؟ جب آزاد سمجھا جائے گا، تو ولا کو وہ کس کی طرف کھینچ کے لے جائے گا؟ اپنے موالی کی طرف. پھر تو کوئی جھگڑا ہی نہیں ہے مولانا. لیکن اس وقت جو اس نے مال چھوڑا ہے، وہ عین کی صورت میں نہیں ہے، بلکہ کس صورت میں ہے؟ دین ہے، یعنی اس نے لوگوں سے وصول کرنے ہیں پیسے. بھائی اس نے کاروبار شروع کیا تھا، اور لوگوں نے اب اس کے پیسے دینے ہیں، تو مال تو اس کا ہے، لیکن عین کی صورت میں نہیں ہے، بلکہ کس صورت میں ہے؟ اور اتنا دین ہے کہ جس کے ذریعے کیا کی جا سکتی ہے؟ ادائیگی کی جا سکتی ہے. جب ادائیگی کی جا سکتی ہے، تو آگے چل کے امکان ہے یا امکان نہیں ہے کہ وہ آزاد ہو جائے؟ امکان ہے. ہو سکتا ہے وہ دین سارے ادا کر دیں اور ادائیگی کر دی جائے، اور مرنے سے پہلے اس کی آزادی کا فیصلہ، آزادی کے حکم لگا دیا جائے. بھائی یہ معنی ہے، دین اور اس نے ایسا دین چھوڑا، یا پھر بھی بدلی ہاں ابھی بدل کتابتی، جس سے ادائیگی ہو سکتی ہے، کس سے؟ کس کی؟ بدلے کتابت کی. تو مکاتب نے ایک بچہ چھوڑا، وہ آزاد بیوی چھوڑی، اور ایسا دین چھوڑا، فجنا الولد، پھر بچے نے کیا کر دی؟ جنایت کر دی. وقضی بہ، اور اس کا کیا کر دیا گیا؟ فیصلہ. اے قضی بموجب الجنایت علی عاقلت امہ، یعنی جنایت کے مقتضا، جنایت کس چیز کا تقاضا کرتی ہے؟ دیت. بھائی دیت یا عرش آئے گا مولانا، سمجھ میں آیا؟ بھائی اگر قتل کیا ہے تو پوری دیت کی آئے گی، اگر ہاتھ کاٹا ہے وغیرہ کاٹا ہے تو نصف دیت وغیرہ آئے گی. تو وَقُضِيَ بِهِ، اَيْ قُضِيَ بِمُوجَبِ الْجِنَايَتِ، اور جنایت کے مقتضا کا فیصلہ کر دیا جائے، عَلٰى عَاقِلَةِ اُمِّهِ، کس پر فیصلہ کر دیا جائے؟ اس کے ماں کے عاقلہ پر. کیوں بھائی ماں کے عاقلہ پر کیوں فیصلہ کیا گیا؟ کیونکہ باپ تو ابھی آزاد نہیں ہوا، اور ماں آزاد ہے بھائی، تو ماں کی عاقلہ پر ہوگا مولانا، باپ تو ابھی آزاد نہیں ہوا. تو کہتے ہیں لم یکن، یہ جو فیصلہ کر دیا گیا ماں کی عاقلہ پر، لم یکن ذالک تعجیزا لی ابی ہی، یہ اس کے باپ کو عاجز قرار دینا نہیں ہے، عاجز قرار دینا نہیں ہے. کیوں؟ لأن هذا القضاء لا ينافي الكتاب، لأن هذا القضاء لا ينافي الكتابة، اس لیے کہ یہ جو فیصلہ ہے قاضی کا، یہ کتابت کے منافی نہیں ہے، بلکہ بھئی یہ قاضی کا فیصلہ تو کتابت کو اور پختہ کرتا ہے. کیا کرتا ہے؟ کتابت کو پختہ کر رہا ہے. کس طرح؟ کہ بھئی ابھی یہ کون دے دیں؟ بھئی دیت کون ادا کر دیں؟
ماں کے عاقلہ دیت ادا کر دیں بھائی، کیونکہ ابھی تک باپ آزاد، باپ ابھی بھی مکاتب ہے، لہذا دیت کس پہ آنی چاہیے؟ ماں کے عاقلہ پر، ماں کی عاقلہ دیت ادا کر دیتی ہے. لیکن آگے چل کے پھر بھی ممکن ہے کہ تو اس تو ماں کی عاقلہ پر دیت کا فیصلہ ہوا ہے، ان کے لیے کوئی ولا کا فیصلہ، ولا کا فیصلہ ہوتا تو وہ تعجیز تھی، لیکن یہ دیت کا فیصلہ ہے، یہ تعجیز نہیں. ابھی بھی ممکن ہے کہ وہ پیسے دین کے وصول ہو جائیں اور ادا کر دیے جائیں اور وہ غلام کے آزادی کا فیصلہ کر دیا جائے اور ولا کو وہ کھینچ کر کس کی طرف لے جائے؟ اپنے موالی کی طرف، اپنے موالی کی طرف. تو یہ فیصلہ جو ہے لا ینافی الکتابت، یہ کتابت کے منافی نہیں ہے، بلکہ یہ تو اس کو پختہ کرتا ہے. تو جب یہ پختہ کرتا ہے اس کو تو یہ تعجیز نہیں ہے بھائی. تو یہ منافی کیوں نہیں ہے؟ کہتے ہیں لأن مقتضى الکتابت الحاق الولد بموال الام، اس لیے کہ کتابت کا مقتضا ہی یہ ہے، کتابت تقاضا ہی اس چیز کا کرتی ہے کہ بچے کو ماں کے موالی سے ملانا چاہیے، کیونکہ باپ ابھی آزاد نہیں. بھائی صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ کتابت یہی تو تقاضا کرتی ہے کہ وہ بچے کو ملایا کس سے جانا چاہیے؟ باپ غلام ہے، بھی مکاتب ہے، تو کتابت کیا تقاضا کرتی ہے؟ یہ تاوان باپ پہ رہا اس کے مالی رکھا جائے یا ماں کے موالی پر؟ ماں بھائی، یہ خود کتابت اس کے مطابق تو فیصلہ ہے، یہ کتابت کو فسخ تو نہیں کر رہا یہ فیصلہ. کتابت خود یہ تقاضا کرتی ہے کہ بچے کو ماں کے موالی سے ملایا جانا چاہیے. وہ ایجاب العقل علیہم، اور اس بات کا تقاضا کرتی ہے کہ عقل دیت کو کہتے ہیں والانا، کہ یہ دیت کس پر واجب ہونی چاہیے؟ ماں کے موالی پر. لیکن اعلیٰ بچن، لیکن ایسے طریقے پر یہ تمل ویوتا کہا کہ یہ استعمال ہے کہ وہ کیا ہو جائے؟ آزاد ہو جائے. فیجر الولا الى موال الاب، تو ولا کو کھینچ لیا جائے گا بھائی کس کی جانب؟ باپ کے. تو ابھی بھی ولا کے کھینچنے کا، ولا کے لے جانے کا امکان ہے. سمجھ میں آیا؟ اگر ولا کے لے کا امکان نہ ہوتا پھر تو ہم اس کو تعجیز قرار دے دیتے، لیکن ابھی بھی کیا امکان ہے کہ باپ کیا کر دی، دین وصول ہو جائے. جب دین وصول ہو جائے گا تو باپ ولا اس کی کھینچ کر اپنے موالی کی طرف لے جائے گا. تو ابھی بھی امکان ہے ملا کے کھینچنے کا، کہ باپ اس کو کھینچ کر اپنے موالی کی طرف لے جائے. وَإِنَّمَا قَالَ وَدَيْنَ يَفِي، بھئی ماتن نے دین کی قید کیوں لگائی؟ میں نے آپ کو بتلا دیا، اس لیے کہ اگر عین ہوئے یعنی نقدی موجود ہوئی پھر تو اسی وقت کیا کر دیا جائے گا؟ ادائیگی کر دی جائے گی. جب ادائیگی کر دی جائے گی تو باپ کی آزادی کا فیصلہ ہو جائے گا. جب باپ کی آزادی کا فیصلہ ہو جائے گا تو ولا لازمی طور پر پھر کس کے موالی کو ملے گی؟ باپ ہی کے موالی کو ملے گی. پھر تو باپ عاجز ہیں ہی نہیں، ادائیگی ہوتے ہی وہ فوراً کیا ہو جائے گا؟ آزاد ہو جائے گا بھائی. وَإِنَّمَا قَالَ وَدَيْنًا مَاتِنَ وَدَيْنًا يَفِي کی قید لگائی لیا نہ لو کان عَيْنًا، اس لیے کہ اگر جو ہے وہ ترکہ جو ہے وہ عین ہوتا بھائی، سمجھ میں آیا، یعنی نقدی کی صورت میں ہوتا، لا يتحت القضاء بالحاق بالام، تو ماں کے ساتھ ملانے کا یہ فیصلہ آتا ہی نہ، یہ حاصل ہی نہ ہوتا، یعنی قاضی کی طرف سے یہ فیصلہ ہی نہ ہوتا. لأنه يمكن الوفاء في الحال، اس لیے کہ اس صورت میں تو ادائیگی فی الحال بھی، اس جب نقدی موجود ہے تو فی الحال بھی کیا ممکن تھی؟ فی الحال ادائیگی ہو سکتی تھی بھائی. جب فی الحال ادائیگی ہو جاتی تو غلام کیا ہو جاتا؟ آزاد. تو وہاں تعجیز کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. وَإِنِ اقْتَسَمَ قَوْمُ أُمِّهِ وَأَبِيهِ فِي وَلَائِهِ فَقُضِيَ بِهِ لِقَوْمِ أُمِّهِ فَهُوَ تَعْجِيزٌ، بھائی اچھا. اور اگر وہ بچہ مر جائے، اب اس کی ولا میں جھگڑا کیا، اس کی ولا میں کس نے جھگڑا کیا؟ قوم امہ و ابیہ، ماں کی قوم نے بھی اور باپ کی قوم نے بھی، یعنی باپ کے موالی نے بھی جھگڑا کیا اور ماں کے موالی نے بھی جھگڑا کیا جی، اور قاضی نے کس کے لیے فیصلہ کر دیا؟ ماں کی قوم کے لیے قاضی نے ولا کا فیصلہ کر دیا. جب ماں کے موالی کے لیے قاضی نے فیصلہ کر دیا، معلوم ہوا اس نے باپ کو کیا قرار دے دیا؟
غلام عاجز قرار دے دیا، یعنی غلام قرار دے دیا، اگر غلام قرار نہ دیا ہوتا پھر تو ولا یقیناً کس کو ملنی چاہیے تھی؟ باپ ہی کو ملنی چاہیے تھی صورت. لہذا ولا کا فیصلہ کر دے قاضی ماں کے موالی کے لیے یہ تو تعجیز شمار ہوگی، لیکن اگر جنایت کا فیصلہ کر دیتا ہے ماں کے موالی پر تو یہ جنایت یہ تعجیز شمار نہیں ہوگی. یہ مانا وَإِنِ اخْتَصَمَ قَوْمُ أُمِّهِ وَأَبِيهِ فِي وَلَائِهِ، اور اگر جھگڑا کیا اس کی ماں کی قوم نے اور اس کے باپ کی قوم نے، فی ولائه اس بچے کی ولا کے اندر، یعنی وہ بچہ مر گیا تھا، فَقُضِيَ بِهِ لِقَوْمِ أُمِّهِ پس فیصلہ کر دیا گیا اس کی ماں کی قوم کے لیے، یعنی ماں کے موالی کے لیے، فَهُوَ تَعْجِيزٌ، تو یہ ماں کے موالی کے لیے فیصلہ کرنا یہ کیا ہوگا؟ تعجیز شمار ہوگی. لِأَنَّ الْقَضَاءَ بِكَوْنِ بَيْ بِكَوْنِ، یہ با ہونی ہے بیانے، لِأَنَّ الْقَضَاءَ بِكَوْنِ وَلَائِ الْوَلَدِ لِمَوَالِ الْأُمِّ، اس لیے کہ فیصلہ کرنا، کیا فیصلہ کرنا؟ بِكَوْنِ وَلَائِ الْوَلَدِ، کہ ولائے ولد جو ہے لِمَوَالِ الْأُمِّ کس کے لیے ہے؟ ماں کے موالی، تو ماں کے موالی کے لیے بچے کی ولا کا فیصلہ کرنا معنی ہو، یہ انا کی خبر آگئی مولانا، کیا آگئی؟ انا بکون متعلق ہے قضا سے، یہ فیصلہ کرنا معنی ہو، اس فیصلے کا معنی یہ ہے کہ ان الابا مات رقیقا، کہ باپ مرا ہے اس حال میں کہ غلام تھا، ون فسخ عقد الکتابتی، اور عقد کتابت کیا ہو گیا ہے؟ فسخ ہو گیا ہے، فیقون القضاء فی فصل مجتہد فیہ، بس یہ فیصلہ ہوگا قاضی کا ایسے فصل میں، ایسے مسئلے میں جو مجتہد فی ہے، جو کیا ہے؟ بھئی دیکھو یہ مجتہد فی مسئلہ ہے، یعنی اس میں اجتہاد کی گنجائش تھی مولانا، ہمارے نزدیک باپ، ہمارے نزدیک مکاتب مر جائے تو عقد کتابت فسخ نہیں ہوتا، آپ پڑھ چکے، اور امام شافعی رحمۃ اللہ کے نزدیک اگر مکاتب مر جائے تو عقد کتابت کیا ہو جاتا ہے؟ فسخ ہو جاتا ہے. پڑھا ہے آپ نے؟ نہیں بھائی. تو یہ معلوم ہوا اس مسئلے میں اجتہاد کی گنجائش تھی، جب ہی تو امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں عقد کتابت فسخ نہیں، فسخ ہو جاتا ہے، اور ہم کیا کہتے ہیں؟ فسخ نہیں ہوتا. تو اس میں دونوں کی گنجائش تھی، عقد کتابت کے فسخ ہونے کی بھی اور نہ ہونے کی بھی، اور یہاں قاضی نے بھی کیا فیصلہ کر دیا؟ قاضی کے لیے دونوں جہتیں تھیں، فسخ کرنے کا بھی فیصلہ کر سکتا تھا، اور اس نے کون سی جہت کا فیصلہ کر دیا؟ فسخ کرنے کا. تو لہذا یہاں چونکہ مسئلہ ہی ایسا تھا، اس میں دونوں جانب کی گنجائش تھی، تو قاضی نے ایک جانب کا فیصلہ کر دیا تو فیصلہ نافذ ہو جائے گا، اور کتابت کو کیا شمار کیا جائے گا؟ فسخ شمار کیا جائے گا. سورہ میں آگئے. تو یہ مانا فیقون القضاء فی فصل مجتہد فیہ، تو یہ قاضی کا فیصلہ ہوگا ایسی فصل میں جس میں اجتہاد کی گنجائش تھی، فینفذ، تو یہ فیصلہ نافذ ہو جائے گا، وتنفسخ الکتابت، اور کتابت کیا ہو جائے گی؟ فسخ ہو جائے گی. وطاب لسیده ما ادا الیہ من صدقتین، بھائی من صدقتی ہی نہیں، من صدقتین ہونا چاہیے بھائی، من صدقتین فعجزا. صورت مسئلہ یہ بھائی، صورت مسئلہ یہ، میرا ایک غلام ہے مثلا، میں نے اس کو مکاتب بنا دیا کہ اتنے پیسے لے آؤ بھائی تو تم آزاد ہو، وہ گیا اب میرے لیے پیسے لے کر آتا ہے بھائی، دیتا ہے بھائی، قسط وار مجھے دے رہا ہے ہر مہینے بھائی، اور چونکہ وہ مکاتب ہے وہ زکات کا مصرف بھی ہے، تو لوگ اس کو زکات بھی دیتے ہیں، وہ زکات بھی لیتا ہے لوگوں سے، محنت سے بھی پیسے اکٹھے کرتا ہے، اور لا کر کس کو دیتا جا رہا ہے؟ آقا کو بھائی، تو وہ اپنے آقا کو پیسے لا کر دیتا جا رہا ہے، لیکن کچھ قسطیں ادا کرنے کے بعد وہ عاجز آ گیا، ایک قسط وہ جمع نہیں کرا سکا، قاضی نے 3 دن کی مہلت دے دی پھر بھی جمع نہیں کرا سکا بھائی، تو کیا کیا جائے گا؟ عقد کتابت کو قاضی فسخ قرار دے دے گا. تو جب عقد کتابت کو فسخ قرار دے دیا تو اب پتا چلا یہ تو جیسے غلام پہلے تھا اب بھی غلام، اور یہ غلام وہ جو پیسے لاتا رہا تھا وہ کون سے تھے؟ زکات والے تھے. تو کیا یہ زکات کے مال جو اس نے اب تک ادا کیا آقا کے لیے، کیا آقا کے لیے ان کا کھانا
حلال ہے جائز ہے یا جائز نہیں؟ کہتے ہیں آقا کے لیے یہ پیسے جائز ہیں حلال ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یہاں تبدل ملک پایا گیا، ملکیت بدل گئی، اور آپ نے ضابطہ پڑھا ہے ملکیت کے بدلنے سے عین کے بدلنے کا حکم لگایا جاتا ہے. ملکیت بدلتی ہے تو عین بھی کیا ہو جاتی ہے؟ بدل جاتی ہے. آپ نے پڑھا ہے حدیث کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لائے، بھائی وہ گوشت پکا رہی تھی، بھائی حضور علیہ السلام نے کہا بھائی آج ہمیں تم نے گوشت کی نہیں کھلایا، گوشت کی دعوت نہیں دی. تو حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ یہ تو صدقے کا ہے اور آپ تو صدقہ نہیں کھاتے. حضور علیہ السلام نے فرمایا بھائی تمہارے لیے صدقہ ہوگا، میرے لیے تو ہدیہ ہے. یعنی تمہیں جب دیا گیا تھا اس وقت صدقہ تھا، لیکن جب تم مالک بن گئی تو تبدل ملک آیا، اور تبدل ملک سے کیا ہوتا ہے؟ تبدل عین ہوتا ہے، عین بھی بدل جاتی ہے. تو جب تم نے قبضہ کیا تھا اس وقت صدقہ تھا، لیکن جب قبضہ کر لیا اب صدقہ نہیں، اب تم مالک بن گئیں، اب کسی کو تم دیتی ہو تو وہ اب صدقہ نہیں کہلائے گا بلکہ کیا ہوگا؟ ہدیہ ہو جائے گا. صورت سمجھ میں آئی؟ تو تمہارے لیے تو وہ صدقہ تھا جب قبضہ کیا تھا، لیکن اب جب مجھے دو گی تو یہ صدقہ نہیں ہے بلکہ ہدیہ ہے. تو یہاں پر بھی اسی طرح ہے بھائی، غلام جو چیز لا کر آقا کو دیتا رہا ہے، جب غلام نے قبضہ کیا تھا تو اس نے بطور زکات کے قبضہ کیا تھا، لیکن جب آقا کو ادائیگی کر رہا ہے تو بطور عوض کی ادائیگی کر رہا ہے اپنی آزادی کے لیے بدل کتابت کے طور پر. تو لہذا تبدل ملک سے کیا آیا؟ تبدل عین. تو اب وہ غلام نے جب قبضہ کیا تھا زکات تھی، آقا کو ادا کر رہا ہے تو اب زکات نہیں، تو آقا کے لیے جائز. بھائی مسئلہ سمجھ میں آ گیا جی؟ تو کہتے ہیں وطاب لسیدہ، اور پاکیزہ ہے حلال ہے مکاتب کے آقا کے لیے ما وہ مال ادا الیہ جو اس نے آقا کو ادا کیا تھا من صدقتن، کس میں سے؟ صدقے میں سے، جو یعنی زکات میں سے جو مال ادا کیا تھا وہ آقا کے لیے پاکیزہ ہے. فعجزا، بھائی مال ادا کیا تھا فعجزا، پھر کیا آ گیا؟ عاجز آ گیا، تو آقا کے لیے وہ مال پسندیدہ ہے. اِذَا لَمْ يَكُنِ الْمَوْلَى مَصْرَفًا لِلزَّكَاةِ، جب آقا زکات کا مصرف نہ ہو. فَأَخَذَ الْمُكَاتَبُ الزَّكَاةَ، پھر مُكَاتَب نے زکات لی. لِكَوْنِهِ مِنَ الْمَصَارِفِ، بھئی زکات کیوں لی مکاتب مکاتب؟ کہتے ہیں لِكَوْنِهِ مِنَ الْمَصَارِفِ، اس لیے کہ مکاتب خود بھی کیا ہے؟ زکات کے مصارف میں سے ہے. بھئی اس کو مال کی ضرورت ہے بیچارے کو، اس پر دین ہے، یہ جو بدل کتابت ہے اس پر کیا ہے؟ دین ہے، اس کی آزادی کے لیے اسے چاہیے بھائی. تو یہ مصارف میں سے ہوا. ثم اداه الى المولى، پھر اس نے کیا کیا؟ اسے آقا کو ادا کر دیا. عن بدل الكتابتی، کس سے؟ بدل کتابت کے طور پر، بدل کتابت سے ادا کر دیا. ثم عجز، پھر یہ عاجز آ گیا. فظاہر، تو اب آ کر یہ بات ظاہر ہو گئی، معلوم ہوا جب کتابت فست عاجز آیا بھائی کتابت سے، تو گویا کتابت تھی ہی نہیں. جب کتابت تھی ہی نہیں تو یہ اس کا غلام تھا، جب اس کا غلام تھا تو اس نے لوگوں سے زکات لی ہے، اور زکات لی ہے مولانا، اور زکات وہی اب کس کے قبضے میں ہے؟ آقا کے قبضے میں، لہذا آقا کے لیے جائز نہیں ہونی چاہیے. لیکن آگے بتلائیں گے کہ تبدل ملک پایا گیا تو تبدل عین ہوا، لہذا آقا کے لیے جائز ہے. ثم عجز، پھر جب وہ عاجز آ گیا. فظاہر، تو اب یہ بات ظاہر ہوئی کہ ان المولا اخذ الزکاۃ وهو غنی، کہ آقا نے زکات لی ہے مولانا، وهو غنی، اس حال میں کہ یہ تو مالدار ہے، اس کے لیے تو زکات جائز نہیں ہے. لیکن ومع ذالک یطیب له، اس کے باوجود آقا کے لیے یہ مال جو ہے جائز ہے، پاکیزہ ہے. لانه اخذه عوضا عن العتق، اس لیے کہ آقا نے اس کو کس کے عوض میں لیا ہے؟ آزادی کے عوض کے طور پر لیا ہے. زمان الاخذ، اخذ کے زمانے میں جب لیا تھا تو کس طور پر لیا تھا؟ ویسے ہی لیا تھا یا آزادی کے عوض کے طور پر؟ آزادی کے عوض کے طور پر لیا تھا. ولعب جی، والعبد قد اخذه صدقتن، صدقته نہیں بلکہ صدقتن، اور غلام نے اس کو کس طور پر لیا تھا؟ صدق، تو غلام نے صدقے کے طور پر لیا تھا، لیکن آقا کو اس نے عوض کے طور پر دیا ہے. وقد قال النبی علیہ السلام، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں لکی صدقتوں ولنا ہدیہ. حضرت بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا حضور نے،
کہ اے بریرہ تمہارے لیے تو یہ گوشت کیا ہے؟ صدقہ ہے، ولنا ہدیۃن، اور ہمارے لیے ہدیہ ہے۔ فَإِن جَنَا عَبْدٌ فَقَاتَبَهُ سَيِّدُهُ جَاهِلًا اَي بِالْجِنَایَتِ فَعَجَزَ دَفَعَ اَوْ فَدَا۔ یاد رکھو، اگر کسی کا کوئی غلام جنایت کر دے، کیا کرے؟ کسی کو قتل کر دے یا کسی کا ہاتھ کاٹ ڈالے بھئی، تو آپ جانتے ہیں مولانا، آزاد آدمی ایسا جرم کرے تو اسے دیت دینا پڑتی ہے۔ غلطی سے اس نے یہ کام کیا، خطان قتل کر دیا یا خطان کسی کا ہاتھ کاٹ ڈالا، تو قتل کی صورت میں اسے دیت دینا پڑتی ہے، اور ہاتھ وغیرہ کاٹنے کی صورت میں عرش دینا پڑتا ہے، یعنی جو نفس سے کم دیت ہوتی ہے وہ عرش کہلاتی ہے۔ اب اگر غلام سے ایسی غلطی ہو جائے تو اس صورت میں آقا کو دو چیزوں میں سے ایک کا اختیار ہوتا ہے، غلام نے جنایت کی ہے، آقا کی مرضی ہے، چاہے تو اسی غلام کو ان متاثرین کے حوالے کر دے جن کے اوپر جنایت کی گئی تھی، جس پر اسی کے حوالے کیا کر دے؟ غلام کو حوالے کر دے، یا چاہے تو کیا کرے؟ وہ عرش یا دیت ادا کر کے، فدیہ ادا کر کے غلام کو چھڑا لے۔ صورت سمجھ میں آئی؟ غلام کے اندر اصل کیا ہے؟ جب وہ جنایت کر لے تو کیا آتا ہے؟ آقا کے لیے دو چیزوں میں سے ایک چیز کا اختیار ثابت ہو جاتا ہے۔ کیا کیا چیزیں ہیں بھئی؟ یا تو وہ غلام ہی کو دے دے، یا کیا کرے؟ فدیہ دے کر، دیت دے کر اس غلام کو کیا کر لے؟ چھڑا لے۔ صورت سمجھ میں آگئی؟ اب صورت مثل آئیے، ایک آدمی ہے، اس کا ایک غلام ہے، اس نے جنایت کر لی۔ جب جنایت کر لی تو آقا کو بھی اختیار ہے دو چیزوں میں سے ایک، وہ چاہے تو اس غلام کو دے دے، چاہے تو فدیہ دے کر غلام کو اپنے پاس ہی روک لے بھئی۔ لیکن آقا کو پتہ نہیں تھا کہ اس نے جنایت کی ہے، اور آقا نے اسے آگے مکاتب بنا دیا۔ کیا بنا دیا؟ مکاتب بنا دیا بھئی۔ جب مکاتب بنا دیا، اب مولانا آقا غلام کو نہیں دے سکتا، اب پتہ چلا اس نے جنایت کی تھی، تو اب غلام کو نہیں دے سکتا۔ کیوں نہیں دے سکتا؟ کیونکہ غلام مکاتب انتقال ملک کو قبول، ایک ملک سے دوسری ملک میں وہ منتقل نہیں ہو سکتا، تو یہ نہیں کیا جا سکتا کہ غلام اب ان کو دے دیا جائے، کیونکہ اس صورت میں کیا خرابی لازم آئے گی؟ انتقال ملک کی، اور مکاتب تو انتقال ملک کو قبول۔ لہذا اس صورت میں ایک ہی صورت تھی بھئی، کہ کیا کیا جائے؟ عرش دے دیا جائے، فدیہ دے دیا جائے مولانا، یہی صورت تھی۔ لیکن ابھی آقا نے یہ عرش ادا نہیں کیا تھا کہ مکاتب نے اپنے عاجز ہونے کا اقرار کر دیا کہ میں عاجز آ گیا ہوں، اور عقد کتابت کو ختم کر دیا گیا۔ جب عقد کتابت جب ختم ہوا تو غلام، تو وہ مکاتب پھر پہلے کی طرح کیا بن گیا؟ عام غلام بن گیا، اور عام غلام کے اندر آقا کو کتنی چیزوں کا اختیار ہوتا ہے؟ دو چیزوں کا۔ تو اب پھر آقا کو کتنی چیزوں کا اختیار ہو جائے گا؟ دونوں کا اختیار ہو جائے گا، وہ چاہے تو غلام کو ہی دے دے، اور چاہے تو اس کا فدیہ دے دے بھئی۔ صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ یہ معنی ہے فَإِن جَنَا عَبْدٌ، اگر جنایت کی کسی غلام نے، فَقَاتَبَهُ سَيِّدُهُ، پھر اس کو مکاتب بنا دیا اس کے آقا نے، جاہلاً، اس حال میں کہ آقا کیا تھا؟ جاہل تھا، یعنی اس کو علم نہیں تھا، جاہلاً بِالْجِنَایَتِ بھئی، جنایت کا اسے علم نہیں تھا۔ فَعَاجَزَا، پھر مکاتب وہ عاجز آ گیا، تو اب پھر وہی دونوں اختیار آقا کو مل جائیں گے، دفع او فدا، چاہے تو کیا کرے؟ غلام دے کو حوالے کر دے، او فدا، یا کیا کرے؟ فدیہ دے دے۔ اے جنا مکاتب، ان جنایت کی ایک مکاتب نے، اچھا، فَلَمْ يُقْضَ بِمُوجَبِ الْجِنَایَتِ، بس فیصلہ نہیں کیا گیا تھا، کس کا؟ جنایت کے؟ بھئی ابھی فیصلہ نہیں کیا، جنایت کس چیز کا تقاضا کرتی ہے؟ قاضی کس چیز کا فیصلہ کرے گا؟ عرش کا یا دیت کا فیصلہ کرے گا یا نہیں کرے گا؟ تو ابھی وہ فیصلہ نہیں ہوا تھا، فَلَمْ يُقْضَ بِمُوجَبِ الْجِنَایَتِ، جنایت کے مقتضا یعنی دیت کا بھی فیصلہ نہیں کیا گیا تھا، فَعَجَزَا، کہ غلام کیا ہوا؟ عاجز آ گیا۔
خیر بین دفعہ و اداء عرش الجنایتی، تو پھر آقا کو اختیار دے دیا جائے گا کس میں؟ غلام کے دینے میں بھی، غلام کے دینے میں اور جنایت کے عرش کے ادا کرنے میں، چاہے تو جنایت کا عرش دے دے چاہے تو غلام دے دے. بھئی کیوں ان دونوں چیزوں کا اختیار آقا کو دے دیا جائے گا؟ کہتے ہیں لئے انہا دا ہوا موجب جنایت العبدی، اس لیے کہ غلام کی جنایت کا مقتضا یہی ہے، غلام جب جنایت کر دے تو اس سے یہی دو چیزوں میں سے کوئی ایک ثابت ہوتی ہے، یا غلام دیا جاتا ہے یا عرش دیا جاتا ہے. لیکن الکتابت صارت مانعتا عن الدفع، لیکن کتابت کیا بن گئی تھی؟ اس نے جنایت کی تھی اور ابھی ادائیگی نہیں کی، آقا کو پتہ نہیں تھا، اس نے کیا بنا دیا؟ مکاتب بنا دیا تھا، تو یہ کتابت مانع بن گئی تھی. یعنی دفع کس سے؟ غلام کے دینے سے، کیونکہ مکاتب انتقال ملک کو قبول نہیں کرتا. ثم زال المانع، پھر وہ مانع دور ہو گیا کیونکہ کتابت ختم ہو گئی، تو وہ ثم زال المانع، پھر وہ مانع دور ہو گیا بالعجز، کس کی وجہ سے؟ عاجز آ جانے کی وجہ سے، تو کتابت ختم ہوئی. فہاد الحکم الاصلی، تو پھر وہ حکم اصلی لوٹ آیا. وَإِن قُضِيَ بِهِ عَلَيْهِ مُكَاتَبًا فَعَجَزَ بِيعَ فِيهِ. اب بھئی آقا کے ایک غلام نے، بھئی ایک غلام نے جنایت کی تھی، آقا کو پتا نہیں چلا، اس نے اسے کیا بنا دیا؟ مکاتب بنا دیا. جب مکاتب بنا دیا اس کے بعد قاضی کے پاس مقدمہ چلا گیا، یہ ابھی مکاتب ہی ہے، قاضی نے فیصلہ کر دیا. کیا فیصلہ کر دیا؟ عرش دیا جائے گا یا دیت دی جائے گی، کیونکہ غلام کو تو حوالے نہیں کیا جا سکتا. تو اب دیت یا عرش کا فیصلہ کر دیا گیا اس مکاتب پر کہ تم کیا کرو، دیت یا ضمان ادا کر دو. جب قاضی کا فیصلہ ہو گیا تو بس مولانا اب غلام کے دینے کا اختیار ختم. بھئی بعد میں اگر یہ مکاتب عاجز بھی آ جائے تو اب اس غلام کو نہیں دیا جا سکتا، کیونکہ قاضی کے فیصلے نے کس کو پختہ کر دیا؟ عرش کو پختہ کر دیا. لہذا اب یہ عرش یا دیت اس مکاتب کے رقبے سے متعلق ہو گئی تھی، تو اس مکاتب کو بیچا جائے گا اور جو پیسے وصول ہوں گے ان کے ذریعے اس عرش کو ادا کیا جائے. صورت سمجھ میں آگئی بھئی؟ یہ معنی ہے بھئی. وَإِن قُضِيَ بِهِ عَلَيْهِ، اور اگر فیصلہ کر دیا گیا اس مقتضی جنایت کا، عَلَيْهِ کس پر فیصلہ کر دیا گیا؟ اس غلام پر، مکاتباً اس حال میں کہ وہ مکاتب تھا. فَعَجَزَ، پھر وہ عاجز آ گیا، بِيعَ فِيهِ، تو اب اس کو بیچا جائے گا مولانا اس کی ادائیگی کے اندر بھئی، اس مقتضی جنایت بھئی، یعنی اس عرش کے لئے اس کو بیچا جائے گا. اچھا دیکھیں آپ خود تفصیل بتلا رہے ہیں. وَإِن قُضِيَ بِمُوجَبِ الْجِنَايَةِ عَلَى الْمُكَاتَبِ، اگر فیصلہ کر دیا گیا جنایت کے مقتضا کا، عَلَى الْمُكَاتَبِ کس پر؟ مکاتب پر. بھئی مکاتب پر جنایت کا مقتضا کیا ہے؟ صرف عرش، صرف. اور عام غلام پر جنایت کا مقتضا کیا ہے؟ یا تو غلام کو دیا جائے یا عام غلام میں دو مقتضا ہیں اور اس میں ایک ہی مقتضا، تو فیصلہ کر دیا گیا مقتضی جنایت کا، علی المکاتبی، حال کون ہی مکاتبا، اس حال میں کہ وہ کیا تھا؟ مکاتب ہی تھا. ثم عجز، پھر وہ کیا آیا؟ عاجز. اوپر والے مسئلے میں تھا، جب وہ عاجز آتا تھا تو آقا کو پھر کتنی چیزوں کا اختیار ہوتا تھا؟ دو. لیکن یہاں پر دو چیزوں کا اختیار نہیں، کیوں نہیں ہوگا؟ کیونکہ یہاں قاضی کا فیصلہ ہو چکا ہے. یہ معنی ثم عجز، پھر مکاتب عاجز آیا تو بیع فی ذلک، اب اس کو بیچا ہی جائے گا بھئی. لئنہ دین متعلق برقبتہ، اس لیے کہ یہ عرش جو ہے یہ ایسا دین ہے جو متعلق ہو چکا ہے اس کے رقبے کے ساتھ، اس کی ذات کے ساتھ. بالقضائی، کس کی وجہ سے؟ فیصلے کی وجہ سے. بالقضائی بھی اس مقتضا کے ساتھ فیصلہ کر دیا گیا ہے، اس فیصلے کی وجہ سے مولانا، جو مقتضا کے ساتھ کیا گیا. فانتقل الی قیمتہ، تو یہ اب دین منتقل ہو جائے گا کس کی جانب؟ غلام کی
قیمت کی طرف بھئی اب اس کو بیچا جائے گا اور اس کی قیمت کے لیے کیا کی جائے گی ادائیگی کی جائے سمجھ میں آیا بالقضاء بہی بہی کی حاض امید اسی کو راجے ہمارا نا موجب جنایت کو فیصلہ کر دیا گیا کس کا مقتضی جنایت کا فیصلہ کر دیا گیا اور مقتضی جنایت مکاتب میں کیا ہے عرش ہے تو یعنی عرش کا فیصلہ کر دیا گیا ہے تو اب یہی رہے گا مولانا وَلَا تَنْفَسِخُ بِمَوْتِ السَّيِّدِ بھئی پیچھے آپ نے پڑھا تھا کہ مکاتب مر جائے تو کتابت فسخ نہیں ہوتی اب بتلا رہے ہیں آقا اگر مر جائے تو بھی کتابت فسخ نہیں ہوگی وَلَا تَنْفَسِخُ بِمَوْتِ السَّيِّدِ اور کتابت فسخ نہیں ہوتی آقا موت کی وجہ سے بھئی آقا مر گیا پھر بدل کتابت اب کس کو ادا کریں کہتے ہیں وَعَدَّ الْبَدَلَ إِلَىٰ وَرَسَتِهِ عَلَىٰ نُجُومِهِ کہ بدل کی اب مکاتب بدل کی ادائیگی کرے گا إِلَىٰ وَرَسَتِهِ اس آقا کے وراثہ کو عَلَىٰ نُجُومِهِ اسی طرح اپنی قسطوں پر بھئی یعنی قسط جس طرح قسطوار دیا کرتا تھا آقا کو اسی طرح قسطوار کس کو دے گا وراثہ کو بھئی اچھا فَإِنْ أَعْتَقَهُ بَعْضُهُمْ لَا يَصِحُ وَإِنْ أَعْتَقُوهُ عُتِقَ مَجَّانًا بھئی اب مولانا اگر بھئی ورثہ مثلا کافی سارے ان میں سے بعض نے کہا اے مکاتب جا ہم نے تجھے آزاد کیا کیا وہ آزاد ہوگا کہتے ہیں نہیں بھئی آزاد اگر وارثوں میں بعض آزاد کریں تو وہ آزاد نہیں ہوگا لیکن اگر وہ سارے آزاد کر دیتے ہیں تو یہ آزاد ہو جائے گا مفت میں یعنی آپ اس سے وہ بدل کتابت کیا ہو جائے گا ساقط ہو جائے گا صورت سمجھ میں آگئی یہ معنی ہے فَإِنْ آتَقَهُ بَعْضُهُمْ اگر اس مکاتب کو آزاد کر دیتے ہیں بعض ورثہ لا يَصِحُ یہ صحیح نہیں وَإِنْ آتَقُوهُ اور اگر وہ سارے آزاد کر دیتے ہیں عُتِقَ مَجَّانًا تو یہ مفت میں آزاد ہو جائے گا یعنی بدل کتابت اس سے ساقط ہو جائے گا بھئی کیا وجہ ہے بعض آزاد کریں تو آپ کہتے ہیں کوئی نہیں آزاد سمجھ میں آیا مثلا چار ورثہ تھے چار ورثہ تو جب چار میں سے دو نے آزاد کیا تو نصف کو تو آزاد ہو جانا چاہیے لیکن آپ کہتے ہیں نہیں کچھ بھی آزاد نہیں کیا وجہ ہے اور سارے آزاد کرتے ہیں تو آپ کہتے ہیں اب آزاد ہو گیا کہتے ہیں بھئی بات دراصل یہ ہے کہ مکاتب کے بارے میں آپ نے پڑھا ہے یہ انتقال ملک کو قبول نہیں کرتا تو یہاں پر بھی مکاتب انتقال ملک کو قبول نہیں کرے گا وارث اس کے مالک نہیں بنیں گے آقا مر گیا مالک کون تھا آقا اور آقا تو مر چکا مرنے کے بعد اب مالک کس کو ہونا چاہیے ورثہ کو تو یہاں انتقال ملک آ رہا ہے لیکن مکاتب تو انتقال ملک کو قبول نہیں کرتا تو لہٰذا یہاں ورثہ اس کے مالک نہیں بنیں گے بھئی ورثہ صرف بدل کتابت کے مالک بنیں گے کس کے مالک بنیں گے وہ تو وہ بدل کتابت گویا اس کے ذمہ دین ہے اور وہ دین لاکر ادا کرے اور اپنے آپ کو کیا کر لے آزاد کروا لے بھئی صورت سمجھ میں آگئی تو مکاتب ہے یہ اس نے انتقال ملک کو قبول نہیں کیا تو ورثہ مالک نہیں بنے جب ورثہ مالک نہیں ہے اس کے تو بعض آزاد کر رہے ہیں تو جب وہ مالک ہی نہیں ہے تو آزاد کرنا کیسا بھئی تو یہ آزاد بھی صورت سمجھ میں آگئی بھئی لیکن آپ نے پھر کیا کہا آگے کہ سارے آزاد کریں تو کیا ہو جائے گا بھئی جب یہ مالک ہی نہیں ہے تو سارے آزاد کریں تو آزاد کیسے یہ ہو جاتا ہے کہتے ہیں بھئی یہ جو آزاد کر رہے ہیں اس آزادی کو صحیح کرنے کے لیے ہم اسے عبرا قرار دے دیتے ہیں کیا قرار دے دے ہیں بھئی یہ سارے اس کے مالک تو نہیں ہیں لیکن ساروں کا اس پر دین تو ہے کیا ہے تو یوں سمجھا جائے گا گویا ساروں نے اس کو اپنے دین سے بری کر دیا کیا کر دیا جب ساروں نے اپنے تو اس اعتاق جو ساروں نے کیا اس کو ہم عبرا بنا دیتے ہیں تاکہ اعتاق صحیح ہو جائے اعتاق کیا ہو جائے تو یہ اعتاق بھی ویسے صحیح نہیں ہوتا بلکہ اس کو کس کے ذریعے ہم صحیح بناتے ہیں عبرا کے ذریعے گویا اس نے ساروں کا دین دینا تھا لیکن اب سارے جب آزاد کر رہے ہیں تو یوں سمجھا جائے گا جیسے ساروں نے اس کو کیا کر دیا اپنے اپنے ذمہ کے دین سے بری کر دیا جب ساروں کے دین سے بری ہوا تو اعتاق کیا ہو جائے گا
یہ عبرا اعتاق بن گیا، یہ عبرا کیا بن گیا؟ اعتاق بنا دیا جائے گا بھائی. صورت سمجھ میں آئی؟ تو ان کے اعتاق کو صحیح کرنے کے لیے اسے کیا بنایا گیا؟ جی عبرا بنایا گیا بھائی، عبرا. ان کے اعتاق کو عبرا بنا دیا گیا تاکہ ان کا اعتاق صحیح ہو جائے. بات سمجھ میں آئی؟ ان سب کے اعتاق کو کیا بنا دیا گیا؟ عبرا بنا دیا گیا. کس لیے بنا دیا گیا؟ تاکہ اعتاق کیا ہو جائے، ورنہ تو اعتاق صحیح ہوتا ہی نہیں ہے، کیونکہ یہ اس کے مالک ہی نہیں ہے بھائی. اچھا، تو وجہ سمجھ میں آ گئی کہ باغ کا اعتاق صحیح نہیں، کیونکہ وہ باغ اس کے مالک کا نہیں. یہی بات کریں، لِأَنَّهُ لَا يَنْتَقِلُ مِن مِلْكٍ إِلَى مِلْكٍ، اس لیے کہ مکاتب جو ہے وہ منتقل نہیں ہوتا ایک ملک سے دوسرے ملک کی طرف. جب ایک ملک سے دوسرے ملک کی طرف منتقل نہیں ہوتا تو وارث بھی اس کے مالک کا نہیں بنیں گے. فَلَا يَصِحُ اعتاق بَعْضِ الْوَرَثَةِ، تو لہٰذا بعض ورثہ کا اس کو اعتاق ہی آزاد کرنا صحیح نہیں، کیونکہ یہ بعض اس کے مالک ہی نہیں ہے. وَأَمَّا اعْتَاقُ الْكُلِّ، پھر اعتراض ہوگا بھئی پھر ساروں کا اعتاق کیسے صحیح ہے؟ کہتے ہیں باقی جو ساروں کا اعتاق جو ہے، فَيُجْعَلُ عِبْرَاءً، يَجْعَلُهُ صحیح نہیں مولانا، فَيُجْعَلُ عِبْرَاءً، اس کو کیا بنا دیا جائے گا؟ عبرا بنا دیا جائے گا. فَيَجْعَلُهُ، حاضمیر نہیں ہونی چاہیے مولانا، حاضمیر اس کے اندر ہی نائب فاعل کی ہے جو راجے ہے اعتاق کو، اعتاق الکل کو. تو فَيُجْعَلُ عِبْرَاءً، یہ جو اعتاق کل ہے اس کو کیا بنا دیا جائے گا؟ عبرا بنا دیا جائے گا. تَصْحِيحًا لِلْعِتْقِ، آزادی کو صحیح قرار دینے کے لیے. وَلَا كَذَلِكَ اعتاق بَعْضِ الْوَرَثَةِ، جبکہ بعض ورثہ کا اعتاق اس طرح نہیں ہے. لِأَنَّهُ لَا يُمْكِنُ جَعْلُهُ عِبْرَاءً، اس لیے کہ وہ بعض کے اعتاق کو عبرا بنانا ممکن. لَا يُمْكِنُ جَعْلُهُ عِبْرَاءَ الْبَعْضِ تَصْحِيحًا لِلْعِتْقِ، اس کو عبرائے بعض قرار دینا ممکن نہیں ہے. تَصْحِيحًا لِلْعِتْقِ، آزادی کو صحیح کرنے کے لیے، آزادی کو صحیح کرنے کے لیے وہاں بعض کے اعتاق کو عبرا قرار دینا صحیح نہیں ہے بھئی، کیونکہ فَإِنَّ عِبْرَاءَ الْبَعْضِ لَا يُصَحِّحُ الْعِتْقَ، اس لئے کہ بعضوں کا بری کر دینا یہ آزادی کو صحیح نہیں کرتا. جب بعضوں کا بری کر دینا یہ آزادی کو صحیح نہیں کرتا، تو پھر بعضوں کے آزاد کرنے کو عبرا بھی نہیں قرار دیا جائے گا، کیونکہ عبرا تو ہم نے کس لئے قرار دیا تھا؟ تاکہ آزادی صحیح ہو جائے. یہاں تو بعضوں کے آزاد کر دینے سے اگر اس کو عبرا بنا دیا جائے پھر بھی آزادی صحیح نہیں ہوتی، لہٰذا بعضوں کے آزاد کر دینے کو ہم عبرا بھی نہیں بنائیں گے، کیونکہ اس عبرا سے، یہ جو بعض کا عبرا ہے، اس سے آزادی صحیح نہیں ہوتی. لِأَنَّهُ لَا يَعْتَقُ شَيْءٌ بِعِبْرَاءِ الْبَعْضِ، اس لئے کہ کچھ بھی آزاد نہیں ہوگا بعض کے بری کر دینے سے. واللہ عالم بھئی. چلیے والا، ہذا هو المرام، واللہ عالم حقیقت الکلام.